قومی اردو سائنس کانگریس کے پہلے دن پہلی نشست میں میں ڈاکٹر مسرور فاطمہ آپ سب کا تہے دل سے خیر مقدم کرتی ہوں. اس خصوصی خطبات کی صدارت شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب کر رہے ہیں اور اس نشست میں تین مشہور اور معروف ہستیاں خطاب کریں گی. آج اس اجلاس میں میں سب سے پہلے اپنے مہمان خصوصی جناب شاہ شمس الدین عثمانی تبریز صاحب کا تعارف کرانا چاہوں گی. شاہ شمس الدین عثمانی تبریز صاحب نے بی ایس سی اور بی ایڈ کی ڈگری جامعہ ملیہ اسلامیہ نیو ڈلہی سے حاصل کی ہے اور آپ نے پوسٹ گریجویشن میتھمیٹکس میں دلی یونیورسٹی سے کیا ہے. بعد میں تبریز صاحب نے ایجوکیشن سے ایم اے بروک آکسفورڈ یونیورسٹی یونائیٹڈ کنگڈم سے کیا. تبریز سر 1979 سے آج تک جدہ اور دبئی کے کئی مشہور اسکولوں میں پرنسپل کے عہدے پر رہے اور آج بھی اس ذمہ داری کو بخوبی نبھا رہے ہیں. آپ صرف پرنسپل شپ تک ہی نہیں محدود ہیں بلکہ بطور چیف آرگنائزر گلف میں جتنے بھی سی بی ایس سی سے ایفیلیٹڈ اسکولز ہیں ان میں آپ میتھمیٹکس اور فزکس کے اولمپیاڈس بھی کراتے رہتے ہیں. تبریز سر کی ایڈونچرس ایکٹیویٹی میں بھی کافی دلچسپی ہے جس کے تحت آپ 1987 اور 1988 میں کمائیوں اور گہوال ہلز کے ہمالین ایڈونچر ٹریل کے ڈائریکٹر بھی رہ چکے ہیں. آپ کی لکھی ہوئی دو کتابیں جن کا مضمون ہے میسج آف قرآن ٹو ہیومینٹی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی میسنجر آف ہیومینٹی شائع ہو چکی ہیں. اب میں شاہ شمس الدین عثمانی تبریز صاحب سے گزارش کروں گی کہ وہ اپنا خطبہ پیش کریں. محترم رفقا، یہ جس وقت میری بات، اب میں نام لے کر بات کروں گا اجازت سے، اسلم پرویز صاحب سے ہوئی کہ مجھے یہاں شرکت کرنی ہے، اس کی تحریک ہمارے ڈاکٹر عبد المجید شمس ہمارے بڑے بھائی جو ہیں ان کی طرف سے تھی، تو میں نے کہا میرے لیے موضوع کیا ہے. تو کچھ لوگوں کو میرے بارے میں بہت زیادہ خوش فہمیاں ہیں، ان میں سے ماشاء اللہ یہ دو حضرات ہیں. انہوں نے کہا آپ تو کسی موضوع پہ بات کر لیں، میں نے کہا پھر بھی کوئی ٹاپک، تو انہوں نے کہا کہ سائنٹیفک ایٹیچیوڈ کی بات کیجیے. یہی بات ہوئی. تو ایک جملے میں انہوں نے اپنا راز کھول دیا، شاید آپ خود واقف نہیں ہیں اس بات سے کہ ایک جملے میں انہوں نے اپنا راز کھول دیا. میں نے اس سے پہلے جو آپ لوگوں سے بات کی اس تحریک کے بارے میں، اردو سائنس کے بارے میں، اور کیونکہ سائنس میگزین کی بات آ چکی ہے بڑی تفصیل کے ساتھ، تو اول وقت سے جب سے میرا ان کا ساتھ سن 87-86 سے ہے ماشاء اللہ، جب یہ پرچہ شروع ہو رہا تھا، یہ اندازہ تھا کہ ان کا مقصد یہ نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں، مقصد کچھ اور ہے. آپ کا ایک ایجنڈا ہوتا ہے فساد پہ، کلیئر ایجنڈا، اور ایک ہوتا ہے ہڈن ایجنڈا. ایک ایجنڈا یہ تھا جو کہ سب کو معلوم ہے کہ اردو میں سائنس کو فروغ، لیکن جو اصل ہڈن ایجنڈا تھا، اور اگر میں غلط ہوں تصحیح کر دیجیے گا، اردو پڑھنے والوں میں سائنسی فکر کی ترویج، کہ وہ لوگ جو کہ اردو سے تعلق رکھتے ہیں سائنسی مزاج کے ساتھ اپنے فکر کو رکھیں. کیونکہ اردو، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اردو کا تعلق جذبات سے ہے، شاعری سے ہے، تو اس جذبات اور اس کیفیت سے نکال کر لوگوں کو چیزوں کو آبجیکٹیولی سمجھنا، سائنٹیفکلی سمجھنا، یہ سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کرنا، یہ اصل مقصد تھا. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ الحمدللہ، تو میں اپنے دوستوں کو غلط نہیں سمجھتا، الحمدللہ. اب یہاں سب سے اہم بات ہے کہ ہمیں بات کی گئی ہے سائنس اور سائنس کی اہمیت کس نوعیت میں ہے.
تو اس سے پہلے ہم کو یہ جاننا ضروری ہے کہ سائنس بذات خود کیا چیز ہے. جب سائنس کی بات ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں تصور آتا ہے یہ یا یہ یا یعنی فزکس سائنس, فزکس کیمسٹری بایولوجی, اور سائنس کا لفظ آپ کے ذہن میں خاکہ پیدا کرتا ہے جن میں یہ بڑے معروف خاکے ہیں کہ اگر بایولوجی والا ہے تو مائکروسکوپ کی سوچے گا, فزکس والا ہے تو وہ الیکٹرانس کے موومنٹ کی سوچے گا, اور کیمسٹری والا جو ہے اس کو ٹیسٹ ٹیوب سے باہر نکلنے ہی نہیں. بارہ اصل سائنس کی جو میں نے تعریف ڈھونڈنے کی کوشش کی, اور یہ بتا دوں میں آپ کو کہ بچپن میں ایک عجیب سی بات ہے, کچھ چیزیں آپ کر کے بھول جاتے ہیں اور بعد میں آپ کو یاد آتی ہیں. جس وقت میں سرچ کر رہا تھا علامہ گوگل کے اوپر تو اس میں ایک کتاب سامنے آئی اور میں نے کہا یہ کتاب تو آپ پڑھ چکے ہیں تبریز صاحب, سائنس کیا ہے کے نام سے, سید قاسم محمود, بہت معروف پاکستان کے وہ رائٹر سائنس میں ہی لکھنے والے, اور ان کی کتاب میں سمجھتا ہوں پتہ جڑنے بولا ہے تو شاید 8 یا 9 سال کی عمر میں پڑھی تھی, کیونکہ والد صاحب کے جو ذخیرہ کتب تھا اس میں وہ شامل تھی, اور بھی کتابیں تھیں لیکن اچانک دھیان آیا کہ پڑھ چکے میں اس کو. لیکن سائنس کی تعریف صحیح معنوں میں انگریزی میں کرنے والی بڑی روکی سوکھی ملی. اردو کی تعریف جو سامنے آئی ہے وہ بڑی مجھے دل کو لگی کہ سائنس ہے کیا. سائنس ہے منظم طریقہ کار کے تحت کسی بات کو جاننے یا اس کا علم حاصل کرنے کی کوشش, یہ ہے سائنس. اب یہ دیکھیے کہ اس میں ہم اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آج کل ہم ہسٹری کو ہسٹری, جغرافی کو جغرافی نہیں کہتے, یہ سب سوشل سائنسز ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو سمجھنے اور پرکھنے کا جو انداز جس میں کہ سبجیکٹیویٹی فیکٹر زیادہ ہوتا تھا اب وہ سائنٹیفک آسپیکٹ کے ساتھ ہم ڈسکور کر رہے ہیں, تو یہ بڑی اہم بات ہے. اب یہ دیکھیں ہم کہ یہ منظم طریقہ کار کیا ہے, یہی وہ منظم طریقہ کار ہوتا ہے جس کو کہ ہم سائنٹیفک ایٹیچیوڈ کہتے ہیں. اور سائنٹیفک ایٹیچیوڈ بتاتے خود کیا ہے, اس کو بارہ جنہوں نے تعریف بیان کی ہے انہوں نے اس کے 3 کمپوننٹس بتائے ہیں. پہلا کمپوننٹ کیا ہے؟ کیوریوسٹی, آپ کو تجسس ہو کسی چیز کو جاننے کے لیے, معلوم کریں تجسس ہو. دوسرا ہے تشکیق, میں تشکیق کے نام سے اس کو دے رہا ہوں کیونکہ اسکیپٹیزم وہ کہتے ہیں, بہرحال اس کے اوپر میں اس سے ایگری نہیں کرتا ہوں, تھوڑا سا اس سے ہٹوں گا میں بعد میں, لیکن جو انہوں نے بات کہی بڑے بوڑھوں نے کہ آپ اسکیپٹیزم کا شکار ہوں, ہر چیز کو آپ اس نظر سے دیکھیں کہ اس کے بارے میں آپ کو کچھ بھروسہ نہیں ہے اور نہ اس لیے سے معلوم کرنا ہے اس کو. اور تیسرا ہے انہوں نے کہا ہے ہیومیلٹی, جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اردو میں ہیومیلٹی کے ساتھ انکساری بھی اپنی جگہ پر ہے, اور تجرب جو ہے وہ بہت وسیع پر رہتا ہے لیکن وسیع القلبی اگر ہم کہیں, اوپن مائنڈیڈنیس. تو اصل چیز یہاں پر آ کر رکتی ہے کہ آپ اگر کسی چیز کو بنا اپنے ذاتی جذبات یا اپنے کسی ذاتی سوچ کے تحت نہیں کر رہے ہیں اور آنے والے نتائج آپ کی سوچ یا آپ کی فکر کے خلاف جا رہے ہیں تو آپ اسے قبول کریں, یہ ہے وسیع القلب. تو یہ وہ سائنٹیفک اصول ہے. اچھا اب دوسری چیز ہے کہ اس کا علم حاصل کرنے کی کوشش, علم حاصل کرنا, یہ دیکھنے میں بڑا سادہ لفظ ہے لیکن علم حاصل کرنے کے جو مدارج اور مراحل ہیں وہ کیا ہے. تو ہمارے ایجوکیشنل سائیکالوجی میں ایک صاحب ہوئے ہیں بینجامن بلوم, انہوں نے بلومز ٹیکسونومی کے نام سے, اصل میں نام ان کا ہے, وہی والی بات ہے کہ جھنڈے پہ چڑھے ہوئے ہیں ایک صاحب, لیکن پوری ٹیم نے کام کیا اور 50s میں یعنی 56 میں انہوں نے بلومز ٹیکسونومی کے حوالے سے ایک نئی ترتیب دی
درجہ بندی کی کہ آپ کے علم کے حصول کے مدارج کیا ہوں گے. تو وہ مدارج کس نوعیت کے ہیں وہ اس میں آتے ہیں. اور یہ سمجھ لیجئے کہ اب جو ہم استعمال کر رہے ہیں وہ اس کی ماڈیفائڈ فارم ہے. 56 میں پہلا فارم آیا اور اب 2001-2002 میں ان کے کچھ شاگردوں نے اور ساتھیوں نے مل کر اس کو ماڈیفائی کیا. وہ ترتیب یہ آتی ہے, یعنی علم کے حصول کے جو آپ کہیں کہ مدارج ہیں, پہلا اسٹیج ہوتا ہے ریممبرنگ, دوسرا انڈرسٹینڈنگ, تیسرا انالائزنگ, چوتھا اپلائنگ, پانچواں ایویلویٹنگ اور چھٹا کریٹنگ. اب دیکھیے یہ جو ہے ایک ٹرائنگل کی شکل میں آ رہا ہے, کیونکہ سب سے آسان چیز سب سے نیچے ہے اور سب سے مشکل چیز سب سے اوپر ہے. تو آدمی پڑھتا, میں بھی ہوں پڑھتا, پڑھتے آپ بھی ہیں, کوئی شخص, یعنی آپ یہ دیکھیں گے کہ ندوے سے ہزاروں افراد نکلتے ہیں, لیکن ہر فرد جو ہے وہ اس حیثیت سے علم حاصل نہیں کرتا, جذب نہیں کرتا جس حیثیت سے کچھ اسکالرس کر کے بڑا نام کماتے ہیں. اب یہ مختلف مدارس کیا ہے ذرا ان پہ ہم گفتگو کر لیتے ہیں. تو پہلا اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ پہلے سے ہمیں اس کو کہہ رہی ہوں. میں نے بہت محبت سے ان سے کہا کہ میری ایک عادت ہے کہ میں ٹہل ٹہل کے بات کرتا ہوں اور عام طور پر میں کوٹ اتار دیتا ہوں, شرمانی اتار کے کھاؤں گا وہی کوئی تحریر لگے گی, تو میں کوٹ اتار کے بات کروں گا. یہ جو پہلا اسٹیج ہے ریمیمبرنگ, ہر آدمی اس سے پر رہتا ہے اور ہم میں سے 90% انگلش کرتے ہیں. یہاں پہ اگر بیٹھے لوگوں سے میں پوچھوں, بچے بیٹھے ہوئے ہیں, جو بات پوچھوں مان رہے جواب دیں, کوئی پھوٹنا شامل ہو سکتے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو امتحان سے پہلے رٹے مارتے ہیں؟ ہم سب کے یہاں بیٹھے ہوئے امتحان سے پہلے چیز کو رٹنا, اس کا مقصد کیا ہے؟ اور ہم نے یہ جملہ سنا ہے کہ لوگ رٹ رہے ہیں جی کتنی ہے کتنی ہے کتنی ہے کتنی ہے کتنی ہے. باپ نے پوچھا بیٹا کیا پڑھ رہے ہو؟ جی جی وہ سائنس کا مضمون یاد کر رہا ہوں. تو پڑھ کیا رہے ہو؟ اب جو دیکھا تو میں یاد کر رہا ہوں جی کتنی ہے کتنی. تو یہ ریمبرنگ کی اسٹیج جو ہے اپنی کسی چیز کو میں ریکال کروں یا یادداشت میں ڈالنا یا کسی معلومات کو اپنے اندر اسٹور کر لینا, وہ کیا ہے کیا نہیں ہے اس میں مطلب نہیں ہے. پوری مدد کے ساتھ آپ کو 99% تو پوری مدد کے ساتھ اگر کسی کو جلدی پہنچے تو میں مدد کھاؤں. ہمارے حفاظ کرام پورا قرآن حصہ, لیکن اگر آپ کسی آیت کا مفہوم پوچھیں گے تو ہم کو یاد ہے پوری قرآن سنا دیں گے بغیر کسی جلال حکمے کے, ماشاء اللہ. لیکن مسئلہ وہاں آتا ہے کہ پوچھتے ہیں کہ اس آیت کا کیا مطلب ہے. کل جو بات آ رہی تھی آپ کے یہاں گفتگو میں کہ زکات تو 10% ہے, وہاں پر ایک چیز جملہ کرنے کا بہت زیادہ ہو رہا ہے اس سے کہ انفاق کی سبیل اللہ قرآن کی بھی سیدھی بات نہیں کہتا ہے کہ اس کا مادہ انفقون مادہ انفقون قول الاف بات سمجھ رہے ہیں. قرآن میں ایک لفظ بات سمجھ رہی ہم نہیں سمجھ پاتے کہ وہ تم سے پوچھتے ہیں کہ راہ خدا میں کیا سچتا ہے کیا سکتا ہے. ان سے کہو جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے.
اپنی ضرورت سے زیادہ لوگ محفوظ رکھنا، یہ آپ جیسے کہ کروا دیں کہ وہ درست سن رہے ہیں. پر ریمبرنگ کے بعد اگلا اسٹیج جو آتا ہے وہ ہے انڈرسٹینڈنگ. یعنی اس کو سمجھ لیا ہم نے تھوڑا سا، میں خالی وہی فکر سمجھ لیا میں تھوڑا سا، یعنی اس حد تک کہ میں اپنے ایگزام کی نوعیت میں اگر سوال کچھ ٹیڑھا ہو جائے تو سمجھ لوں کہ یہ والی بات جو میں نے ہو جاتی. ہم نے ایم ایس سی کے لیول تک کچھ یہ محسوس کیا ہے، آپ کو تجربہ ہوگا باہر نکل تو ہو رہے ہیں لکھنا کہہ رہے تھوڑا اس سوال میں اس میں کیا لکھنا تھا، تو کہتے ہیں یہ وہ ہے. بی اے میں ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے کہ ایک سوال کے جواب میں باہر آ کر بحث ہوتی ہوگی کہ یہ ویمن ایجوکیشن کے بارے میں ہے یا بیکورڈ کلاس کے ایجوکیشن کے بارے میں ہے یا چلڈرن ایجوکیشن کے بارے میں ہے، بس ہر ایک کا جواب لکھا. جب پروفیسر پوچھا تو ان کا جواب لکھا کہ نہیں کچھ بھی چلے گا. تو یہ کم از کم کہیں نہ کہیں سے انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ سوال آیا ہے تو اس میں گھما پھرا کے یہ فٹ کر دو. یہاں تک ایک نیکسٹ اسٹیج پہنچی. تھرڈ اسٹیج کا آتی ہے آپ کی اینالائز خطرناک. اب دیکھیے یہاں سے اس اسٹیج سے آپ کے سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ کا کردار آ گیا. آپ نے بات کو جذب کیا، رکھ لیا، کچھ سمجھ لیا، لیکن اب اس کا تجزیہ کرنا ہے، اینالائز کرنا ہے کہ یہ بات ہے کیا. تو کین آئی ڈسٹنگوش بٹوین دا ڈفرنٹ پارٹس، الگ الگ چیزوں کو کیا میں ڈسٹنگوش کر سکتا ہوں یا ساری چیزیں مجھے ایک ہی لگتی ہیں. یہ بڑی عجیب سی بات دے رہا ہوں، ہم سے زیادہ انڈرسٹینڈنگ کے اوپر کے لیول کے لوگ ہوتے ہیں وہ چرواہے ہوتے ہیں، وہ اپنی ہر بکری کو الگ پہچانتے ہیں. ہماری ساری بکریاں برابر ہیں، ساری بھیڑیں برابر ہیں، لیکن چرواہے سے پوچھے اس کو بتائے میرے پرانی بکری ہم نے یہاں تک سنا ہے، لیکن نہیں یہاں سنا ہے صاحب نے کہا کہ صاحب بکریاں میمیانے باہر اور میں بات کر رہا ہوں اس سے، لڑکے کو بتایا کہ میرے کو فلانی والی بکری بیمار ہے، کیا اس کی آواز آئی ہے. تو یہ اگر وہ شخص یہ سمجھ سکتا ہے کہ یہ فلاں بکری کی آواز ہے اور بکری کی آواز مجھ سے یہ کہہ رہی ہے تو جا کے کام اس کو یہ وہ انالیسس کہ آپ کسی چیز میں تفریح کرنے کی صلاحیت حاصل کر سکیں. یہاں تک پہنچتے پہنچتے میرے خیال میں 80% لوگ کو یہ لگے گا. اگر اس سے بھی زیادہ مشکلات اپلائی، یعنی جو کچھ آپ نے سمجھا پرکھا جانچا اس کو آپ نے اپنی پریکٹیکل سچویشن میں اپلائی بھی کیا، یہ چیز جو ہے کہ اور زیادہ مشکل ہے. کین آئی گو دیفرنٹ نیو وے، کیا میں اس قابل ہوں کہ اگر کوئی نیکسٹ کوشچن آتی ہے تو اس میں میں اس چیز کو اپلائی کر سکوں. اور اس سے اگلی اسٹیج کی فکر کیا ہے، ایویلویٹ. یہ تو خطرناک ترین اسٹیج ہے. دیکھیے کین آئی جسٹیفائی اے اسٹینڈ اور ڈیسیژن، آپ یہ غور کریں گے ٹی وی شو آج کل بڑے مطلب غیر معقول قسم کے ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اپنے غلط سینڈ کو استعمال کر دیتے ہیں. اور میں نے تو ٹی وی دیکھنا تھا بند کر دیا ہے، ٹی وی شو میں میچ دیکھنے کے لیے ہوتا ہوں، باقی ایک سینڈ کے لیے نہیں ہوتا، لیکن ان ڈسیزن پر مجھے پرویز صادق کا گھیرا رہتا ہے. کیا کہہ رہا ہوں کہ میں سچ کہوں گی مگر اس سے ہار رہا ہوں، سچ کہوں گی مطلب اس سے ہار جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا. تو وہ لاجواب اس لیے کرتا ہے کہ اس کو اپنے اسٹینڈ کو جسٹیفائی کرنا آتا ہے. یعنی اپنے اسٹینڈ کو جسٹیفائی کرنا یہ اس وقت آئے گا جبکہ آپ نے تھریٹ بیئر انالیسس کر لی ہو اپنی انفارمیشن کی. جب تک وہ نہیں کریں گے آپ یہاں تک نہیں. اور آخری اسٹیج کی ہے کریئٹ. Can I create new product or point of view? یہ تو مرحلہ لاکھوں میں کہ جو کچھ میں نے سیکھا سمجھا ہے اس کے ذریعے میں کوئی نئی بات نکال سکتا ہوں یا نہیں کہہ سکتا.
کہنے کریٹ سمجھیں ہم لوگ اور یہاں آنے کے بعد اگر آپ یہاں تک پہنچے سمجھیں کہ اس نے علم کی تحصیل کی منازل کو طے کر لیا ہے حالانکہ میں پوری طرح متفق نہیں اس لیے بتا دوں آپ میں نے آپ سے عرض کیا کہ میں نے آپ کے سامنے اپنی بات بھی رکھی ہے میں نے بینجامن بلوم کی بات رکھی ہے جو کہ بہت بڑا ایجوکیشن سائیکولوجسٹ ٹھیک ہے لیکن بہرحال ان درجات کی بھی اہمیت ہے اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے اچھا اس کو میں نے تھوڑا سا اردو آنے کی کوشش کی ہے تو وہ دیکھ لیا کہ ہمارے اردو میں اگر ہم اس طرح کو دیکھیں گے تو کہاں پہنچیں گے جاننا پہلی اسٹیج ہے تفہیم یا سمجھنا کی دوسری اسٹیج ہے تجزیہ کی تیسری اسٹیج آ گئی استنباط کی چوتھی اسٹیج آ گئی یعنی ہم کسی چیز کو اطلاق کر سکے وہ اس پر نہیں آ رہا پانچویں اسٹیج پرکھنا جس کو ہم نے اسٹیفکیشن کہا ہے اور چھٹی اسٹیج جو ہے وہ اشتہاد اور اس اشتہاد کو ریلا فقہی اشتہاد کے معنی میں ہوتی ہے مطلب وہ بہت معنی میں بات کریں تو بار یہ اشتہاد وہ ہے کہ آپ ایک نئی چیز اس فکر کے ذریعے نئی چیز پیدا کر سکے اور اگر آپ وہاں تک پہنچیں گے تبھی آپ اپنے علم کو پورے طریقے پر لوگوں کے لیے کارآمد بنا سکتے ہیں یہ اچھا ان دونوں چیزوں کو جب ہم کتاب میں دیکھتے ہیں تو اگر کسی کو کوئی سوال اس پہ کرنا ہو ابھی میں جاتا ہوں دو منٹ کے لیے اور کوئی سوال اگر مجھ سے پوچھ جی آپ ہاتھ اٹھا کے رکھتے ہیں اچھا کوئی سوال اگر کسی کا ہے جی آپ یہاں آ سکتے ہیں سیدھی بات ہے کہ میرے ذہن میں یہ تصور کہ تخلیق کوئی نہیں کر سکتا تخلیق
لیکن یہاں جو بات ہے اشتہار نئی بات پیدا کرنا میں پہلی بات سے زیادہ دوسری بات کر رہا ہوں کہنے کریٹ نیو پروڈکٹ اور پروڈکٹ پہ ٹی بنا لیا آپ نے یہ بنا لیا بنا لیا تو یہ اور یا کسی پروڈکٹ میں چینج کر لیا آپ نے انوویشن کر لی اس کو آپ انوویشن کہتے ہیں نا انگریزی میں وہ پیدا کر لی لیکن مین چیز ہے نیو پوائنٹ آف ویو ایک نیا نقطۂ نظر پیش کرنا ایک نیا نظر کیا پیش کرنا پلیز آگے بڑھو نہیں اور کوئی سوال میں نے آپ سے پہلے اکثر کہا کہ اشتہار مجھے باہر نکل کے مارنے کی معلوم ہوتا ہے کہ جب میں روں گا تو دودھ پی جائے گا اس نے بتایا
یا اللہ تعالیٰ ہمارے سسٹم میں ایمبیڈڈ جس کو ہم کہتے ہیں نا ودیت کیا ہوا ہے ہمیں وہ ہے بدلا. اگلی سے جو آتی ہے وہ ہے حواس سینس. اب یہاں سے بلوم صاحب ہوتے ہیں, بلوم صاحب یہاں سے سٹارٹ کیا, کیونکہ جب ہم میمورائز کر رہے ہیں چیز کو تو حواس سے استعمال کر رہے ہیں, ٹہل ٹہل کر رہا ہوں میں, زور زور سے پڑھ رہا ہوں, سارے حواس کا استعمال ہو رہا ہے, بول بھی رہا ہوں, سن بھی رہا ہوں, دیکھ بھی رہا ہوں, یہ حواس کا استعمال. اچھا حواس کے استعمال کی بھی اپنی ایک لمٹ ہے, جو علم آپ اس سے حاصل کریں, جو نالج حاصل کریں وہ غلط بھی ہو سکتی ہے. شراب, جب آپ صحرا میں پانی دیکھتے ہیں اور آپ کی آنکھ بتا رہی ہے کہ پانی ہے لیکن پانی نہیں, تو یہ آپ کی اپنی آنکھوں کا دھوکا ہے. اور یہ کون بتاتا ہے آپ کو کہ یہ پانی نہیں ہے, گرمی کی وجہ سے ایسا محسوس ہو رہا ہے, وہ تھرڈ اسٹیج آپ کی آتی ہے. یہ تین اسٹیج بیان کی انہوں نے کہ ہمارے ہدایت حصول کا بتا رہا ہوں کہ علم کے حصول کے لیے ہمیں وجدان یا جلدت, حواس اور پھر عقل, شعور جو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اور یہاں پر آ کر کہ تمام اسٹیجز جو ہیں بینجامن بلوم کی وہ ختم ہو جاتی ہیں, انکلوڈنگ اجتہاد کہیں اس کو, تخلیق کہیں, کچھ بھی کہیں, ساری چیزیں یہاں ختم ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن کیا یہ فائنل ہے؟ یہ دیکھو کیا یہ فائنل ہے, میں تھوڑی سی بتا دوں گا آپ کو. سب یہاں بیٹھے ہیں ماشاء اللہ, مجھ سے کچھ عمر میں بڑے ہیں اور مجھ سے بہت چھوٹے بھی ہیں ماشاء اللہ. کچھ کام ہم ایسے ہوتے ہیں کہ ہم عمر کی ایک اسٹیج پر کرتے ہیں اور بڑا فخر محسوس کرتے ہیں, کالج میں ہوتے ہیں تو کچھ فکر نہیں کرتے, سب نے کیوں سفائی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس وقت بڑے چیرا تار کر اپنے دوستوں میں احباب میں بیان کرتے ہیں, ٹھیک. لیکن ایک اسٹیج گزرنے کے بعد بہت دور گئی, اسکول سے جب ہم کالج پہنچتے ہیں تو اسکول کے حرکت یا بچے والے حرکت کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے, عقل آپ کی وہی کی وہی ہے, وہی عقل آپ کو بتائے گی وہ نام کہیں گی اب چھوڑو آپ اگلی سے پر آ گئے. اور پھر کالج سے نکلنے کے بعد سوچتے ہیں ہم یہ کر رہے تھے وہاں کالج میں, تو یہ گارنٹی کیا ہے کہ جو کچھ آپ کو آپ کی عقل علم دے رہی ہے کسی بھی نوعیت کو وہ حتمی کیا کچھ. تو مولانا ابو کلام نے آخری سے بتائی ہے وہ کیا ہے, اصل ہدایت یہاں سے, اصل علم یہاں سے آنا ہے. تو آپ کے علم کا جو سورس, جو منبع ہوگا وہ ہوگا جو کہ فائنل اتھارٹی نے دیا ہے. تو ہم جو کہ اردو والے ہیں یا قرآن سے متعلق ہیں ان کو یہ بات بڑے واضح طور پر ذہن میں رکھیں, نمبر ایک ہمارے علم کی تحصیل کا اسٹارٹنگ پوائنٹ تشکیل سے نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا. نمبر دو, وہ بات جو قرآن نے اپنے سمجھنے کے لیے پہلے پری کنڈیشن رکھ دی ہے وہ ہمیں رکھنی رہے گی. کیا غائب ہوتے سے پہلے آپ نے دعا مانگی سورہ فاتحہ ہمیں اور جواب مل گیا آپ کو, کہاں جیسی سورہ فاتحہ شروع کی اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہ آپ کسی بھی چیز کو, قرآن فائنل چیز ہے, کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے سمجھنے کے لیے پہلے اپنے ذہن کو صاف کریں. تین ایئر سے کوئی پری نوشن کسی بھی طرح کا اپنے آپ کو پوزیشن کر کے بھائی میں نے ایک چیز سوچی ہے, میں نے ایک چیز سوچی ہے, اب اس کا جواب تلاش کر رہا ہوں میں, آپ کو 90% سکسیس نہیں ملے گا, ویسٹ میں ہو رہی ہو یا ایسٹ میں ہو رہی ہو. کہ پہلے ہم کچھ پریزمپشنز دیتے ہیں, پوسٹولیٹس دیتے ہیں اور پھر ان کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنی قائم شدہ پوسٹولیٹ یا
ریزرویشن کو غلط مان لیں, غلط ثابت ہونے پر غلط مان لیں. تو یہاں یہ اہم بات ہے کہ ہم اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ یہ اپروچ ہماری غلط ہے. ہم اوپن مائنڈ, جو آخری بات ہے وہ سوچتے ہیں کہ اوپن مائنڈیڈلی اپروچ کریں, وہ ہیومیلٹی ہے, اس کو آپ تقویٰ کہیے, اس کو اوپن مائنڈیڈ کہیے. جب تک ہم علم کے حصول کے لیے وسیع القلبی اور وسیع الذہنی کے ساتھ نہیں اپروچ کریں گے, پھر اس کا حصول ہمارے لیے ممکن نہیں. اور میں آخری بات یہ کہوں گا کہ جب ہمیں کوئی چیز حاصل ہو جائے تو اس کا سائنٹیفکلی ہمارے لیے آخری لیب کون سی ہے؟ تب شکر. کون سی؟ شکر. وہی AI. اور جو غالب اقبال نے کہا تھا کہ عقل کو آسمان سے دور نہیں, اس کی تقدیر میں عروج نہیں. اگر ہم محض اور محض اپنے عقل کو فائنل اتھارٹی مانیں گے تو سوائے خسارے کے کچھ نہیں ملے گا. آپ سب سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ صحیح عقل عطا فرمائے اور صحیح رہے گا. اب میں اپنے دوسرے خاص مخرر ڈاکٹر آنند راج ورما سر کا تعارف کرانا چاہوں گی. ورما سر حیدرآباد کی ایک جانی مانی شخصیت ہیں جو میرے ہی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں. آپ کو حیدرآباد کے مشہور ادارے انوار العلوم کالج میں ٹیچنگ کا آپ کو 37 سال کا تجربہ ہے. ساتھ میں آپ اس کالج کے پرنسپل اور ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف زولوجی بھی رہ چکے ہیں. آپ کو نیشنل اسٹوڈنٹس یونین آف انڈیا, جو کہ اندرا سرکل ہے اور آندھرا پردیش کی برانچ سے, اور اس کے علاوہ آندھرا پردیش اردو اکیڈمی اور گورنمنٹ آف آندھرا پردیش کی جانب سے آپ کو بیسٹ ٹیچر کا اوارڈ ملا ہے. تو سر میں چاہوں گی کہ ہم لوگ بھی یہاں پہ ٹیچر ہیں اور آپ کے کچھ گائیڈنس ہم کو ملے کہ ہم کو بھی اپنے بچوں کے سامنے ہم بھی ایک اپنا ایک بیسٹ ٹیچر کا رول ادا کر سکیں. اور یہ پڑھ کر تو مجھے جان کر آپ کے بائیو ڈیٹا سے بہت خوشی ہوئی کہ آپ کو اتنی بار بیسٹ ٹیچر کا اوارڈ ملا ہے. ڈاکٹر آنند راج ورما سر انگلش, ہندی اور اردو لینگویجز میں مہارت رکھتے ہیں. آپ کی ہندی اور اردو میں لکھی ہوئی کتاب حیدرآباد گلی اور کوچے 2013 اور 2015 میں شائع ہو چکی ہیں, اور آج کل ورما سر اس کا انگلش ترجمہ کر رہے ہیں. آپ کی دو اور کتابیں حیدرآباد کا مکتی سنگھرش اور داستان حیدرآباد 2014 اور 2016 میں شائع ہو چکا ہے. ورما سر دوردرشن حیدرآباد اور ای ٹی وی کے اردو پروگرامز میں زیادہ تر بلائے جاتے ہیں اور بہت ہی خصوصی شخصیت ہیں ٹی وی کے. یہی نہیں, آپ نے پردے کے پیچھے سے بھی ویڈیو فلم اور بہت ساری ڈاکیومنٹریز میں اپنے ڈاکیومنٹریز سے اپنی آواز سے پروگرام کی رونق کو بڑھایا ہے. آپ کو جاتیہ رتنا اوارڈ, دا یونٹی اوارڈ, راشٹریہ ایکتا اور سدبھاونا پرسکار سے بھی نوازا گیا ہے. تو ہمارے ورما سر یونٹی کے بھی ایک بہت بڑے سمبل ہیں, آئیکن ہیں. ڈاکٹر ورما سر کی کئی کتابوں کے مصنف ہیں. آپ کے کئی پیپر نیشنل اور انٹرنیشنل جرنلز میں شائع ہیں. اور زیادہ وقت کا انتظار نہ کراتے ہوئے آپ لوگ کو میں ڈاکٹر ورما سر سے گزارش کروں گی کہ وہ اپنا خطبہ پیش کریں. محترم وائس چانسلر صاحب, آپ کا نام سن کر طبیعت میں کافی مسرت محسوس ہوئی. مسرور فاطمہ صاحبہ, آپ دونوں کا شکریہ. محترم خواتین و حضرات, میں سب سے پہلے محترم وائس چانسلر صاحب کی خدمت میں خراج تحسین ادا کروں کہ مولانا آزاد قومی اردو یونیورسٹی نہ صرف اردو دنیا کی متاع یکتا ہے بلکہ ہندوستان میں اردو زبان کے موقف کے استحکام اور مسائل کے مداوع کی روشن صورت ہے.
اور آج یہ یہی وجہ ہے کہ آج ہم یہاں سب یہاں مدعو ہیں، اکٹھا ہیں اور نئی نئی باتیں سننے کو مل رہی ہیں. سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ پہ آپ نے بات کی، ماشاء اللہ بہت خاص فلسفیانہ انداز رہا آپ کا. پہلے سیشن میں محترم وائس چانسلر صاحب نے کہا تھا کہ کچھ نام چونکہ فرق نہیں پڑتا اور ہمیں تو اپنا کام کرنا ہے، ہم نہیں کریں گے تو آنے والی نسل کرے گی. تو ہستی ہے تو پل بھر میں بکھر جائیں گے ہم لوگ، اور خوشبو ہیں تو ہر دور کو مہکائیں گے ہم لوگ. ہستی ہیں تو پل بھر میں بکھر جائیں گے ہم لوگ، خوشبو ہیں تو ہر دور میں خوشبو ہیں تو ہر دور کو مہکائیں گے ہم لوگ. ہم روح سفر ہیں ہمیں ناموں سے نہ پہچان، ہم روح سفر ہیں ہمیں ناموں سے نہ پہچان، کل کسی اور نام سے آ جائیں گے ہم لوگ. میں کافی طویل مضمون تھا، میں کافی اختصار کے ساتھ، اور میری کچھ تجاویز ہیں جو میں آپ کی خدمت میں اور تمام منتظمین کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا. اردو مشرق کی نوعمر زبانوں میں شمار کی جاتی ہے، تاہم اردو میں سائنسی ادب کی روایت کا آغاز تقریباً 200 سال قبل ہی ہو چکا ہے. ہندوستان میں ترجمے کا آغاز مغلیہ دور حکومت سے ہوتا ہے، جہاں فارسی، عربی اور سنسکرت زبان میں موجود علمی سرمایہ کو اردو میں منتقل کیا گیا. سائنسی کتب کے قدیم ترین ترجموں میں بشپ پرکنز کی تالیف کردہ کتاب بحر حکمت ہے، جس کا ترجمہ سید کمال الدین حیدر نے 1798 میں کیا تھا، یعنی 220 سال قبل. 1811 میں کیپٹن ٹامس ریبوک نے لغت جہاز رانی شائع کیا. 1834 میں علم حیات اور فلکیات کی کتاب کا ترجمہ کیا گیا. اب دکن میں، میں پہلے سیشن میں محترمہ نے نام لیا، شمس العمرہ کبیر ثانی نواب فخر الدین خان کا نام نہایت اہمیت کا حامل ہے. یہ پائے گا کہ نواب تھے. آپ نے 1825 عیسوی میں، 200 سال قبل، ایک دارو ترجمہ اور مطبع سنگی یعنی پریس کا بھی قائم کیا، اور دارو ترجمہ سے شائع ہونے والی تقریباً 50 کتابوں میں جو سائنسی کتب ہیں وہ حساب، جیومیٹری، طبیعت، کیمیا، فلکیات اور طب. دار الترجمے کے قیام اور تراجم اور اصطلاح سازی میں تعاون کرنے والے قابل ذکر عالموں اور دانشوروں میں غلام محی الدین حیدرآبادی، جونز، دیکھیے مختلف مذاہب کے لوگ ہیں، جونز، جوزف، میر شجاعت علی مکرم، رتن لال، رائے منوہر لال جو پرنسپل مدرسے انجینئری تھے، وہ قابل ذکر ہیں. اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تمام ترجمے آج بھی سالار جنگ میوزیم کے کتب خانے میں محفوظ ہیں، ان سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے. دور اندیش حکمران نواب میر عثمان علی خان بہادر نے جامعہ عثمانیہ کے قیام سے قبل 14 اگست 1917 کو تالیف اور ترجمے کا شعبہ قائم کیا، جسے ہم عام زبان میں دار الترجمہ کہتے ہیں. دانشوروں کا انتخاب کیا گیا جو نہ صرف اپنے مضمون میں ماہر تھے بلکہ انگریزی اور اردو، آپ نے بے شک صحیح کہا کہ انگریزی زبان پہ بھی اگر عبور حاصل نہیں ہے تو کم از کم واقفیت ہونی ضروری ہے، دونوں زبانوں میں قدرت رکھتے تھے. اسی کے ساتھ وضع اصطلاحات کے لیے مختلف علوم اور فنون کی ذیلی مجلسیں یعنی کمیٹیز قائم کی گئیں. شروع شروع میں بین الاقوامی اصطلاحات کو جوں کا توں رکھا گیا، مگر بعد میں اردو اصطلاحات کو کافی غور و خوص اور مباحثوں کے بعد داخل کیا گیا. یہ کام ڈاکٹر نظام الدین کی رہنمائی میں چلتا رہا، اور آپ یقیناً چونکیں گے، 91,088 اصطلاحات کا ترجمہ کیا گیا، انہیں وضع کیا گیا. اب جو کتابیں سائنس میں شائع ہوئیں دار الترجمے سے ان کی تعداد ہے
63,146. कहाँ है किताब? 60 एक दो नहीं है, 63,000. इंजीनियरिंग 10,000, मेडिसिन 40,000, अर्जियात जियोलॉजी 1,387, कीमिया 2,452, तबीयात 2,000 और रियाजियात इल्महियत 1,696. दारुल तर्जुमे साइंस उलूम की 306 किताबों के तर्जुमे मगरबी उलूम से उर्दू में किए गए. ये इस्तेलाहात की फहरिस्त थी जो मैंने अभी बयान की. 306 किताबें तैयार की गई दारुल तर्जुमे की जानिब से. अब हैदराबाद के अलावा जिन रियासतों में तर्जुमे का काम कामयाबी के साथ होता रहा वो शाहान अवध के दौर में 1833 में 11 किताबें, उसके बाद 1825 में दिल्ली कॉलेज एंड वर्नैकुलर ट्रांसलेशन सोसाइटी की जानिब से 128 किताबें, साइंटिफिक सोसाइटी जिसका जिक्र आ चुका है गाजीपुर 37 बुक्स, उसके बाद थॉमसन इंजीनियरिंग कॉलेज रूरकी की किताबें, तरक्की उर्दू बोर्ड की 1980 में किताबें, एनसीपीएल की 1996 में किताबें, उसके बाद इदारे तहकीक व तसनीफ इस्लामी अलीगढ़ की किताबें, दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़ 1911 में 117 किताबें, और उसके अलावा अपने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में साइंसी तर्जुमे का आगाज़ 1950 में हो गया, मजलिसी तर्जुमे लाहौर. 1979 में मुख्तदर कौमी कौंसिल ने भी इस काम को जारी रखा. तो एक मुख्तसर की तारीख है तर्जुमों की. अब अहम मसला जो हमारे सामने है वो है इस्तेलाहात का, और मैं मोहतरम वाइस चांसलर साहब से और आप भी मुत्तफिक हैं कि तर्जुमा ऐसा हो कि पढ़ने वाले की समझ में आए और जो तर्जुमा कर रहा है वो भी पूरे होश व हवास में उसका तर्जुमा करे. कहीं ऐसा ना हो कि वजूद छोड़ दिया और परछाइयाँ उठा लाया, वजूद छोड़ दिया और परछाइयाँ उठा लाया, चिराग रहने दिया और धुआं उठा लाया. तो ये तर्जुमा लफ्जी ना हो बल्कि मानवी हो. आपकी इजाज़त से अगर आप इजाज़त दें तो ये देखिए, लफ्ज़ के उलट फेर में अगर आप बिल्कुल लफ्ज़ पर लफ्ज़ तर्जुमा करें और उसके अगर मफहूम को ज़ाहिर करना चाहें तो कितना फ़र्क पड़ता है. एक साहब को अपने बेटे के ट्यूशन के लिए एक ट्यूटर की ज़रूरत थी. पड़ोस में एक बच्चा इंटरमीडिएट या डिग्री पढ़ रहा था, उसे पूछा कि क्या जनाब मेरे लड़के को जो दूसरी या तीसरी में पढ़ रहा है आप पढ़ाएँगे ट्यूशन? उनका साहब ज़रूर पढ़ा दूँगा. उसने कहा कि चलिए कुछ पॉकेट मनी तो मिल जाएगी. एक दिन घर में चूना पानी हो रहा था. मैं आहक पाशी नहीं कर रहा हूँ जनाब, चूना पानी कर रहा हूँ ताकि हर एक के समझ में आ जाए. चूना पानी हो रहा था तो लड़के ने, उसको तजस्सुस था, उसने कहा मास्टर साहब ये चूना डालने को क्या कहते हैं? हाँ, उससे पहले ये हुआ कि जब ट्यूशन फीस की बात आई तो उसने इसरार किया कि साहब मुझे 150 रुपये चाहिए. मगर लड़के के वालिद ने कहा कि नहीं साहब, 150 तो बहुत हैं, मैं आपको 100 ही दे सकता हूँ. बहालत मजबूरी या बहालत ज़रूरत वो 100 रुपये में पढ़ाने के लिए राजी हो गया. तो जब चूना डालने की बात आई तो मास्टर ने कहा कि बेटा चूने को क्या कहते हैं? उसने कहा मास्टर साहब चूने को लाइन कहते हैं. और डालने को क्या कहते हैं? उसने कहा कि पुट कहते हैं. तो बस चूना डालना यानी पुट लाइन. चलिए जनाब, तर्जुमा हो गया. अब उसने बड़े शान के साथ अपने वालिद से कहा कि अब्बा घर में पुट लाइन हो रहा है. तो बड़े परेशान हुए और कहा कि पुट लाइन क्या चीज़ है भाई? तो किसने कहा? तो मास्टर साहब हैं, रोज़ नए नए अल्फाज यही सिखाते रहते हैं मुझे. मास्टर साहब आए, पूछा जनाब ये चूना डालने को क्या कहते हैं? कहा साहब चूना डालने को तो वाइट वॉश कहते हैं. तो फिर आपने ये पुट लाइन क्यों कहा? उसने कहा आप सीधी सी बात है, 100 रुपये में तो पुट लाइन होगा, 150 देंगे तो वाइट वॉश होगा. तो हमारे जो ट्रांसलेटर्स हैं अगर उनको मान लीजिए कि 500 रुपये मिल रहे हैं 1,000 की बजाय तो पुट लाइन ना करें. इस्तेलाह साजी के लिए वहीदुद्दीन सलीम पानीपति ने बाकायदा किताब वज़ इस्तेलाहात लिखी थी. बाद अज़ां इसके रहनुमायाना खुदूत को पूरी तरह मलहूस नहीं रखा गया.
ترقی اردو بہت اور پڑوسی ملک پاکستان میں اصطلاح سازی کے اصول اور 20ویں صدی کے آغاز میں جامعہ عثمانیہ کے دارالترجمے کے مرتب اصولوں کی بنیاد پر یہ نتائج اخذ کیے گئے. میں تمام جو لوگ اصطلاح سازی یا ترجمہ کرتے ہیں ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ بین الاقوامی اصطلاحات کا جو دنیا کی تمام زبانوں میں استعمال ہو رہی ہیں ترجمہ نہ کیا جائے. اشیاء اور ادویات کے ناموں کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ریاضیات میں علامتوں کو بدلا نہ جائے, وہی ہو رہا ہے, بدلنے کی ضرورت نہیں ہے. اے اسکوائر بی اسکوائر کو الف بے سے مت لکھے, اے اسکوائر یا سوری اے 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 پلس بی اسکوائر, تو وہ اس کو جیسے الف اور بے کی بجائے اے پلس بی رکھیں تو زیادہ مناسب ہے. اصطلاح سازی اور فن کے لحاظ سے موضوع اصطلاح سازی مختصر ہو اور عام فہم ہو. اصطلاح سازی میں دیگر زبانوں سے مدد لی جائے جو ہماری زبان کے جزو بن چکے ہیں. بعض ایسے الفاظ ہیں جو ہماری زبان کے جزو بن چکے ہیں. آج بھی ہم ٹیلی ویژن ہی کہتے ہیں, ریلوے اسٹیشن ہی کہتے ہیں, گارڈ ہی کہتے ہیں. آپ کسی گاؤں میں جا کے پوچھیے کسی بوڑھی سے, اماں کیا سمے ہوا ہے یا کیا وقت ہوا ہے, تو وہ کچھ سیکنڈ آپ کو دیکھے گی. پھر آپ بولیں گے اماں ٹائم کیا ہوا ہے, تو فوری بول دیں گے. تو بعض الفاظ جو ہماری زندگی کا جزو بن چکے ہیں اس کو ویسے ہی رہنے دیا جائے. ہندی اصطلاحوں کے اختیار کرنے کو عربی اصطلاحوں پر ترجیح دی جانی چاہیے. تو یہ کچھ اصطلاح سازی کے تعلق سے کچھ چھوٹی موٹی باتیں ہیں. میں پھر آپ کے خیال کی ستائش کرتے ہوئے کہوں گا کہ ٹرانسلیٹر کو دونوں زبانوں پر گرفت ہونی چاہیے. اس کے باوجود کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹ کی گنجائش رہ جاتی ہے. ترجمے کے وقت ہماری پوری توجہ کا مرکز وہ پیغام ہونا چاہیے جو اصل رائٹر اور عبارت کے ذریعے ہم تک پہنچانا چاہتے ہیں. اصل متن سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہ ہو. ترجمے کی ویٹنگ اور ایڈیٹنگ قابل اعتماد زبانداز سے کی جانی چاہیے. ہیومینٹیز کی بنسبت سائنس میں ترجمہ آسان ہے بشرطے کے اصطلاحات کے اصول کی پابندی کی جائے. انگریزی ہم نے جو کیا ہے وہ آپ خیصر صاحب واقف ہیں, غالباً آپ بھی واقف ہوں گے. 2002 میں ایک پروجیکٹ مجھے ملا تھا جب میں کنسلٹنٹ تھا قومی کونسل کا. اس پروجیکٹ کا نام تھا ایسوسیٹ ٹیکسٹ بکس. اس کا ہم نے نام رکھا تھا معاون درسی کتب. تو میں نے 28 کتابیں تیار کروائیں 8 سے 12 تک, سائنس اور ہیومینٹیز دونوں کی. عرصی صاحب بھی اس میں شریک تھے, عزیز صاحب, تو ایک بورڈ بنا. تو اس میں ہم نے یہ کیا تھا کہ جو میٹر ہے وہ میٹر کو آپ بالکل آسان زبان میں منتقل کیجیے. اب ایک ٹرم آ گیا ہے نیوکلیس. آپ نیوکلیس لکھیں گے انگلش میں, بریکٹ میں لکھیں گے اردو میں نیوکلیس, اس کے آگے ڈیش ڈال کے آپ لکھیں گے مرکزہ, بند بریکٹ کلوز. اب یہ نیوکلیس ایک ہی جگہ استعمال ہوا ہے, چاہے جو بھی ورڈ آپ نے لونی اجسام کہے, میٹوکونڈریا نیوکلیس ہے یا سیل وال ہے یا جو بھی لفظ ہے. اب اس لفظ کو اگر آپ آگے لکھیں گے تو آپ اسے نیوکلیس ہی لکھیں گے, کیونکہ آپ کو معلوم ہو گیا مرکزہ ہے یہ. نیوکلیس اس لیے لکھیں گے کہ وہ آگے جب کلاسز میں جائے گا, گریجویشن کے بعد ایم ایس سی بھی آپ سوچ رہے ہیں, ایم ایس سی پی ایچ ڈی یا کسی فارماسیوٹیکل لیبورٹری میں کام کرے گا, سائنٹیفک لیبورٹری میں کام کرے گا, ریسرچ لیبورٹری میں کام کرے گا, تو وہاں مرکزہ کام نہیں آئے گا, وہاں نیوکلیس ہی کام آئے گا. تو اس بات کو نہ صرف لکھنے والوں کو بلکہ پڑھنے والوں کو بھی سمجھنا چاہیے. نئی اصطلاحوں کی کھوج اور نہ ایجاد کریں. یہ جب کام ہو رہا تھا تو میرے دوست ہیں, وہ ایمفیبیا کا چیپٹر لکھ رہے تھے. تو جب میں آیا تو انہوں نے کہا صاحب میں نے ایمفیبیا کا ٹرانسلیشن کیا ہے دو حیاتیے, ایمف دو بیو بیال ہے دو. میں نے بھائی ہمیشہ ہم بچپن سے پڑھتے آئے ہیں ایمفیبیا کا ٹرانسلیشن ہے جل تھلیے, جو جل میں بھی رہتا ہے اور تھل میں بھی رہتا ہے, آبی بھی ہے اور بری بھی ہے. تو نہیں صاحب, بڑی بحث ہوئی, نہیں صاحب دو حیاتیے کریکٹ ہے. تو خیر وہاں جل تھیلیے رکھا گیا,
تو یہ مثال دینے کا مطلب کوئی وہ صاحب کو کوئی گرانا یا ان کے نالج کو چیلنج کرنا نہیں ہے. نئی کھوج نہ کریں جو آلریڈی اصطلاحات چل رہی ہیں, رائج ہیں, جائز ہیں اور جو ہماری سمجھ میں آتی ہیں اس کو آپ رکھیں. بہت سی انگریزی کی اصطلاحات عام ہو چکی ہیں, غیر ضروری طور پر انہیں اردو منتقل کرنا کنفیوژن کا باعث ہو سکتا ہے. زبان اور مضمون دونوں پہلوؤں کا خیال رکھنا ضروری ہے. اب میں محترم وائس چانسلر صاحب کی اجازت سے میں نے کچھ باتیں اپنے پہلے سیشن میں کی, میں اور کچھ تجاویز اس سیشن میں اور تمام یہاں جو دانشور سائنس کے دانشور جو بیٹھے ہیں میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تو جو یہاں ڈیلیگیٹس آئے ہیں ان کی تفصیلات آپ اکٹھا کر لیں گے. اس کے بعد یہ ہے کہ اردو ذریعے تعلیم کو, خاص طور پہ سائنسی تعلیم کو, آپ روزگار سے کیسے مربوط کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے, ہیومینٹیز میں آسان ہے, وہاں ماس کمیونیکیشن ہے, سوشیالوجی ہے, آرکیالوجی ہے, مگر یہاں تھوڑا سا مشکل ہے. پھر بھی پرائمری پی ٹی ٹی ہے, پرائمری ٹیچرس ٹریننگ, ڈائٹ, تلنگانہ اسٹیٹ ٹرانسلیٹرس کا بھی جناب ڈاکٹر خواجہ معین الدین صاحب تشریف رکھتے ہیں, وہاں ایک کمیٹی بنی ہے, ڈاکٹر سید مصطفیٰ کمال اور آپ ہیں اس میں, جو ٹرانسلیٹرس کا تقرر کرے گی, وہاں یہ اردو زیر تعلیم کام آ سکتی ہے, میڈیا جرنلزم وغیرہ وغیرہ. تو خیر یہ تو میری جو چھوٹی سی سمجھ ہے اس میں میں نے ان باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے. اور بھی بہت سے راستے ہو سکتے ہیں جہاں اردو میڈیم, سائنس اردو میڈیم سے پڑھنے والے روزگار تلاش کر سکتے ہیں. ایک اہم بات یہ ہے کہ سائنس کے موضوع پر اب تک جتنی کتابیں شائع ہو چکی ہیں بحر حکمت سے لے کر آج تک, کیا ہم ان کو انلسٹ کر سکتے ہیں؟ کیا ان کی فہرست مرتب کی جا سکتی ہے؟ دس از فار دا فیوچر. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یو جی سی سے کوئی اسکالرس اگر پروجیکٹ لے لیں تو بہت آسان ہے. اور اردو میگزینس جو نکلی ہیں پہلے, جن کا تعلق سائنس سے ہے, سائنسی علوم سے ہے, ان کو صبح اکجا کرنا چاہیے آپ. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان سے شائع ہوئی دو کتابیں ہیں جس میں اصطلاحات بھی ہیں اور ایک طرح سے ڈکشنری بھی ہے, وہ خاموش الاصطلاحات اور ڈاکٹر جمیل جالبی کی فرہنگ اصطلاحات عثمانیہ. ان دونوں کا ریویژن اگر ہو, اسی طرح سے ڈنکن فورس کی کتاب ہے, گلکرسٹ کے لغت ہیں, ان پہ اگر کچھ کام ہو سکتا ہے تو آپ اسے کام کریں, اس کام کو آگے بڑھائیں. اور سائنس میں جہاں تک میرا تعلق ہے, چونکہ میں نے کہا کہ میں نے نخوز مایا بھی پڑھا ہے پروٹوپلازم کے لیے, مگر نخوز مایا استعمال کرنے کی کبھی نوبت نہیں آئی. تو اس یہ جو انگریزی کے جو ٹرمز ہیں آپ ان کا خیال رکھیں, مگر انگریزی زبان آپ کو ضرور سیکھنی چاہیے. اور میں آپ کو اور آپ کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے 6 مہینے کا ایک کورس آپ نے جو رکھا ہے بہت اچھا ہے, کیونکہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے, میں بہت معافی کے ساتھ, بہت معذرت کے ساتھ کہوں یہ بات, میرے بہت سے ملنے والے 30s 40s میں بھی ہیں عمر کے, اردو مادری زبان ہے مگر مجھے افسوس ہوتا ہے کہتے ہیں اردو نہیں آتی. اگر کوئی بات ہوتی ہے رومن انگلش میں لکھ لیتے ہیں. آل انڈیا ریڈیو میں پرسار بھارتی میں ڈرامے کے انٹرویوز چل رہے تھے, وہاں سب کو ایک پیپر دیا گیا ڈائلاگس کا, اردو میں لکھ کے دیا گیا. 80% جتنے آئے تھے اردو ڈرامے کے اس کے لیے ٹیسٹنگ کے لیے آڈیشن کے لیے, وہ پیپر ہاتھ میں رکھ کے بیٹھے رہے جب تک کہ ان کو انگریزی میں رومن انگلش میں نہیں لکھایا گیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ایک افسوس کا مقام ہے کہ ہم کو ہماری زبان پہلے سیکھنی چاہیے, اور زبان سیکھنے کے بعد آپ انگریزی میں بھی تھوڑی بہت ہمت کیجئے کہ سیکھیں زبان کو, کیونکہ میرے خیال میں گر پیاسے ہو تو ساتھ رکھو اپنے بادل بھی.
جو پیاسے ہو تو ساتھ رکھو اپنے بادل بھی, یہ دنیا ہے وراثت میں کوئی کنواں نہیں دیتا. تو یہ ضروری ہے آپ کے لیے. تو یہ کچھ چھوٹی سی باتیں میں نے کی, کچھ تجاویز ہیں, کچھ اصطلاحات کے بارے میں کی, کچھ ترجمے کے بارے میں. اب آگے جو کام ہوگا, اگر اس میں ان باتوں کے اگر کچھ بھی حصے کو, جس کو, ایلیمنٹ کو, پارٹ کو, اگر آپ اس کو ایک, اس کو اگر آپ بلو اپ کرنا چاہیں, اسے آپ آگے لے جانا چاہیں, تو ضرور لے جائیے. اور میں پھر ایک بار یونیورسٹی کا, محترم وائس چانسلر صاحب کا, پروفیسر وہاب قیصر کا اور ڈاکٹر عابد معیز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ میں اپنے کچھ خیالات آپ کی خدمت میں رکھ سکوں. اور دیکھیے آگے اور کیا ہوتا ہے, اور ہماری کاوشیں کیا رہتی ہیں, ہماری جد و جہد ہمیں کس مقام تک پہنچاتی ہے, مگر کوشش کرنا ہمارا فرض ہے, باقی سب اللہ کے ہاتھ ہے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر آنند راج ورما سر. انشاءاللہ تعالی ہم سارے ٹیچرز اور ہمارے اسٹوڈنٹس سبھی آپ کی دی ہوئی رائے اور آپ نے جتنے بھی خوبصورت سجیشنز دیے ہیں اس کا پورا ہم اپنے, چاہے وہ ٹیچنگ میں ہو چاہے وہ لرننگ میں ہو, پورا اس کا استعمال کریں گے. اب آج کے دن, آج کے تیسرے خصوص مشہور مخرر پروفیسر ظفر احسن صاحب ہیں, جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن آج کل ملیشیا میں ہیں. آپ نے میتھمیٹکس میں پی ایچ ڈی کر, ڈپارٹمنٹ آف میتھمیٹکس میں ہی آپ لیکچرر, ریڈر اور پروفیسر کے عہدے پر 2016 تک رہے. پروفیسر ظفر احسن صاحب کے اسپیشلائزڈ فیلڈ گریویٹیشنل ویوز, ایگزیکٹ سولیوشنز آف آئنسٹائن ایکویشنز, سیمیٹریز آف دا اسپیس ٹائم اینڈ جیومیٹرک اسٹرکچر ان جنرل ریلیٹیویٹی ہے. آپ نے 102 ریسرچ پیپرس نیشنل اور انٹرنیشنل جرنلس میں شائع کیے ہیں. پروفیسر ظفر صاحب کو پانچ کتابیں جن کا ٹائٹل ہے, جو کہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ کتابیں ہیں, جن کا ٹائٹل ہے ڈفرینشیل ایکویشنز اینڈ دیئر اپلیکیشنس, ویکٹر انالیسس, خاص طور سے میتھمیٹکس اسٹوڈنٹس کے لیے, ویکٹر انالیسس, میتھمیٹیکل میتھڈ, ٹینسر انالیسس ود اپلیکیشنز, ٹینسر, میتھمیٹکس آف ڈفرینشیل جیومیٹری اینڈ ریلیٹیویٹی. یہ ساری کتابیں آپ کی انڈیا اور دوسرے ملکوں کی یونیورسٹیز میں بطور ٹیکسٹ بک استعمال کی جا رہی ہیں. پروفیسر ظفر احسن صاحب کو نشان آزاد فار پروموشن آف سائنس ان اردو سے 2017 میں نوازا گیا. اس کے علاوہ سب آپ کو انٹرنیشنل آئنسٹائن اوارڈ بھی مل چکا ہے, اس کے ساتھ ساتھ راشٹریہ گورو اوارڈ, شکشا رتن پرسکار اور دا بیسٹ سٹیزن آف انڈیا کا اوارڈ بھی دیا جا چکا ہے. آپ کئی نیشنل اور انٹرنیشنل جرنلز کے چیف ایڈیٹر اینڈ ممبر آف دا ایڈیٹوریل بورڈ ہیں اور رہ بھی چکے ہیں. میتھمیٹکس کے علاوہ آپ کی دلچسپی قرآن سائنس اور ماڈرن کاسمالوجی میں ہے, اسی وجہ سے ڈاکٹر پروفیسر ظفر احسن صاحب آج ہم لوگوں کی سائنس کانگریس میں موجود ہیں. یہ ہم سب کی خوش نصیبی ہے. سو وقت کی کمی کی وجہ سے میں پروفیسر ظفر احسن صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ یہاں پر تشریف لائیں اور اپنا خطبہ پیش کریں. السلام علیکم. حسب معمول ایک جیسے دستور بنا ہوا ہے کہ آئی ایم تھینکفل ٹو دا آرگنائزرز آف دی کانفرنس فار انوائٹنگ می ٹو ڈو سو اینڈ سو تھنگس. تو میں نے یہ شکریہ ادا نہیں کرنا, اس لیے کہ آئی ایم دا پارٹ آف دا گیم, اسی کھیل کا حصہ ہوں. تو جب کھیل کا حصے ہوتے ہیں تو آپ شکریہ کس کا ادا کرنا بھائی. دوسرے یہ کہ ایک ٹیلی ویژن پر ایک انٹرویو ہو رہا تھا جاوید اختر صاحب کا, تو ایسے ہی جیسے یہ صاحبہ جن مسرور جہاں نا مسرور فاطمہ, تو وہاں پر بھی ایک مسرور فاطمہ تھیں جو ان کا انٹرویو لے رہی تھیں, تو انہوں نے بہت ساری تعریف کی کہ بھائی جاوید صاحب کو یہ ملا وہ ملا اور یہ ممبر وہ ممبر اور آخر کار وہ شبانہ اعظمی کے شوہر بھی.
تو جاوید صاحب نے اس کے جواب میں صرف اتنا کہا کہ پتہ نہیں آڈینس پہ اس ساری چیزوں کا کیا اثر ہوا لیکن مجھے تو اچھا لگا تو بہرحال یہ تعریف مجھے تو اچھی لگی موضوع قرآن اور تخلیق کی مختلف مراحل تو بنیادی طور پر دیکھیے پچھلے سال جب میں لیکچر دیا تھا تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ چونکہ یہ سائنس کی کانفرنس ہے اردو کے حوالے سے تو دونوں چیزوں کا ذکر ہوتا ہے اردو کا بھی ہونا اور سائنس کا بھی ہونا تو ظاہر ہے جب اردو کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو میر غالب وغیرہ کی بھی بات ہوتی ہے اور غالب کی خطوط تو بہت مشہور ہوتی ہیں تو غالب نے اپنے خطوط میں کسی ایک خط میں ایک جگہ لکھا تھا کہ بھائی اپنے کسی دوست کو لکھا تھا اس کو لکھا تھا کہ بھائی میں نے ایک غزل جو ہے قصیدہ تیار کیا ہوا ہے لکھ کر رکھا ہوا ہے اور جب بھی کوئی نیا بادشاہ آتا ہے پرانے بادشاہ کا نام کاٹ کے اس نئے بادشاہ کا نام لیتے رہتا ہوں اور اس کے نتیجے میں پہلا اسے پڑھ کے سنا دیتا ہوں پھر مجھے انعامات وغیرہ ملتے ہیں تو میرا بادشاہ یا میرا محبوب تو اللہ تعالیٰ ہے میں نے بھی کچھ اسی کی شان میں لکھے ہوئے کچھ قصیدے ہیں کچھ بھی تو میں انہی کو سامعی بدل بدل کر سنا ہوں بادشاہ بدل بدل تو بنیادی طور پر دیکھیں قرآن جو ہے ہدایت کی کتاب ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما الا ذکر للعالمین یہ بنیادی طور پر تو یہ ہدایت کی کتاب ہے خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو سیدھے راستے پر چلنا چاہیں دیکھیں ہر جگہ میں نے حوالہ دیا ہوا ہے چیپٹر کا نام چیپٹر نمبر اور یہ ورس نمبر یہ کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے قرآن جو ہے بنیادی طور پر ہدایت کی کتاب ہے یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے جیسے سائنس کی کتابیں یوزول سائنس کا ہوتی ہیں کہ پہلے ڈیفینیشن لکھی ہوئی ہے پھر کچھ لاز لکھے ہیں پھر کچھ ڈیریویشنز پھر پرابلمز اور پھر انسالوڈ پرابلمز اینڈ سو تو اس طرح کی کوئی کتاب نہیں تو بنیادی طور پر یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے سائنس کی کتاب نہیں ہے لیکن اٹ از اے بک آف سائنس ایس آئی جی ایس نشانیوں کی کتاب ہے جن نشانیوں سے ہم ایس سی آئی ای این سی یعنی سائنس کی طرف جا سکتے ہیں یا ان نشانیوں سے ہم ان سائنس وہ چیزیں ہم حاصل کر سکتے ہیں جو سائنس کے ساتھ کنسسٹ ہے دیکھیں بس یہ ہوتا ہے کہ دوسرا چلاتا ہے تو حالات غلط ہو جائے گا اپنے دوسرا تو آئیے شروعات کرتے ہیں دیکھیں جب یہ پروگرام شروع ہوا تھا تو عبدالرشید صاحب نے قرآن کی ایک آیت پڑھی تھی سورہ انبیاء کی چیپٹر 21 ورس نمبر 30 ہاں ہاں انہوں نے پڑھی تھی مجھے اتنی کی ضرورت نہیں ہے تو آئیے دیکھتے ہیں جس یونیورس میں ہم رہتے ہیں وہ کس طرح سے بنا قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے تو یار کہتے ہیں اول ہم یہ اللہ جی نے کفر ہوا ہم سما ہوا تھا کان اتا رہا تھا پن کفر تک نہ ہوں تو کیا دیکھیں کفر ہوا لفظ آیا تو کفر سے کبھی مت کہیے کہ کافر تو یہ آسمان اور زمین دونوں ایک ہی طرح جڑے تھے پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے دونوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے الگ کر دیا یہی آج کے بگ بینگ کا جو تصور ہے وہ یہ ہے تو قرآن کریم 1400 سال سے پہلے موجود ہے یہ تصور ہم نے کوئی کوشش نہیں کی قرآن کو سمجھنے کی دیکھیں اس پورے لیکچر کا صرف اور صرف ایک مقصد یہ ہے کہ میں کسی طرح سے آپ سب کو راغب کروں یا گھیر کے لاؤں کیسے گھیر کروں کہ کسی طرح سے آپ قرآن کو سمجھ کے پڑھیں میرا مین مقصد اس لیکچر کا صرف یہ ہے کہ چونکہ سائنس کا طالب علم ہوں تو ظاہر ہے سائنس کی طرف سے کروں گا اور میتھمیٹکس کا جو اسٹوڈنٹ ہوں تو میتھمیٹکس والے دیکھیے بہت ایماندار لوگ ہوتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا دوسرے لوگ بے ایمان ہوتے ہیں نہیں بیکاز میتھمیٹیشین دے آلویز سے 2 پلس 2 از 4 دے نیور سے 2 پلس 2 از 5 اور نیور سے 2 پلس 2 از 3 اسی لیے میتھمیٹکس والے نہیں
مقصد یہ ہے کسی طرح سے کہ آپ کسی طرح سے راغب ہوں قرآن کی جانب اور پڑھیں. میں نے ایک سائنس کے طالب علم کے حصے سے قرآن کو پڑھایا, ہو سکتا ہے آپ معاشرت کے طالب علم کے حصے سے سیکھیں. تو مقصد یہ ہے کہ قرآن کو سمجھ کے پڑھیں. تو جو ترکیب مجھے آتی ہے میں وہی ترکیب تو استعمال کروں گی, اس کے علاوہ نہیں کروں گا. آپ اکنامکس سے مارا اکنامکس سے ذریعے قرآن کو پڑھیں. میں سائنس کا طالب علم ہوں, میں نے سائنس کے ذریعے پڑھا. تو یہاں پہ چونکہ وقت کی کمی ہے تو میں صرف اتنا کہوں گا کہ دیکھیے قرآن میں بگ بینگ کا تصور 1400 سال پہلے موجود تھا, اس بگ بینگ کا جس کا تصور سائنس کا ہمیں 1940 میں دیا ہے. جارج جمال نام کا ایک شخص تھا جس نے یہ تصور دیا تھا. یہاں چونکہ وقت نہیں ہے تو میں اسے بالکل ایکسپلین نہیں کر پاؤں گا. جس شخص کو انٹرسٹ ہو, ابھی میں 2 دن ہوتا ہوں, آپ یہ بھر کے اس سے ہر چیز پوچھتے رہیے. تو ہماری یونیورسٹی بگننگ اس طرح سے ہو رہی ہے, دیکھیے یہاں سے شروع ہو, دونوں ایک تھے, پھر پوری اتر گئی. میں صرف اتنا بتا دوں کہ یہ بگ بینگ کی تھیوری جو سائنسدانوں نے 1947 میں دی ہے, یہ ابھی 1963 میں اس کا ایکسپریمنٹل ویریفیکیشن ہوا. اور سائنسدان کبھی ایک ایکسپریمنٹ سے متفق نہیں ہوتے, تو انہوں نے پھر ایک دوسرا ایکسپریمنٹ کیا جو 2003 سے لے کے 2010 تک تھا, اور پھر انہوں نے ثابت کر دیا ایکسپریمنٹلی کہ یہ جو بگ بینگ کی تھیوری اب 1947 میں دی گئی ہے, یہی دراصل کسی کی طرح سے یونیورس بنا جس میں ہم رہتے ہیں. اس یونیورس اس بگ بینگ کا تعلق کا ذکر قرآن کریم میں موجود ہے 1400 سال کا. تو کہا یہ ساری ٹیکنیکل ڈیٹیل ہے چونکہ وقت ہی نہیں, پہلے ہی ایک ہوگی. لیکن جب یہ یونیورس بن گیا تو اس کا ساری چیزیں تو بنی, آسمان زمین ساری گلیکسی سارے اسٹارس کیسے بنے. تو قرآن کریم میں ذکر آیا ہے کہ ہم نے ان ساری چیزوں کو, اللہ تعالیٰ نے ساری چیزوں کو 6 دنوں میں بنایا. لیکن میں ان دنوں کو نمبر آف ڈیز نہیں کہتا ہوں, 6 ڈفرنٹ اسٹیجز کہتے ہیں. کیونکہ جب دیس کا تصور کہاں سے آیا کہ جب زمین جو ہے سورج کے چاروں طرف گھوم رہی ہے اور اپنی ایکسس میں گھوم رہی ہے, اسی سے دن اور رات کا تصور آتا ہے. تو جب دن اور رات ہی نہیں, سورج اور چاند بنے ہی نہیں تھے, زمین بھی نہیں بنی تھی, تو دن اور رات کا تصور ہی نہیں. تو یہ ڈیز نہیں ہے بلکہ یہ 6 ڈفرنٹ اسٹیجز آف کریشن, یعنی 6 مختلف مراحل میں یہ ساری چیزیں بنی جو ہم سولر کائنات میں دیکھتے ہیں, گلیکسیز ان کے اندر موجود اسٹارس, ہمارا سولر سسٹم وغیرہ. تو اس آیت میں یہی بتایا گیا سورہ فصلات میں, سورہ آیت نمبر 9 سے 12 میں کہ کس طرح سے بنے. تو یہ 2 دن میں تو جو بننے کا جو میں نے انالائز کیا سائنس کے سے کہ پہلی اسٹیج جو ہے تھروئنگ آف پلانٹ ارتھ فروم کاسمک میٹر, دوسری اسٹیج ہے اسکولنگ اینڈ فارمیشن. تو یہ 2 دن جس کا ذکر ہے قرآن, 2 اسٹیج. پھر تیسری اور چوتھی اسٹیج کیا ہے کہ گروتھ آف ویجیٹیبل اینڈ اینیمل لائف آن دا ارتھ. تو یہ 3 اور 4 دن ہو گئے. اور اسی کے ساتھ 2 اسٹیجز اور ہیں 5 اور 6 جس سے پیرلل گروتھ آف کنگڈم آف اسٹارس اینڈ اور سولر سسٹم. تو یہ ٹوٹل جو ہے 6 اسٹیجز ہیں, یہ 6 دن میں تخلیق کی ساری چیزیں. تو یہ ہماری زمین جو بنی, یہ سولر سسٹم بنا تو اس میں ہماری زمین بھی ہے. اور اس چیز کا ذکر, ان ساری چیزوں کا ذکر ان آیات میں بھی ہے, چیپٹر 7 میں, چیپٹر 25 میں, چیپٹر 11 میں اور چیپٹر 38 میں, ان چیزوں کا ذکر. تو یہ ایک تصویر ہے جس کو ہم ایسٹرونومرز یا ایسٹروفیزیسٹس کہتے ہیں کہ ماؤنٹین آف کریشن ہے. یہ ماؤنٹین آف کریشن جو ہے کہ یہاں پہ گیس اور ڈسٹ ہوتی ہے جہاں سے ستارے بننے کا عمل شروع ہوتا ہے. تو سب سے پہلے ایک ستارہ بنا اور پھر گریویٹی اور ان سب چیزوں کی وجہ سے وہ ستارہ پھٹا, اور جب وہ ستارہ پھٹا تو وہ سارے میں پھیلا. اور اسی زمانے میں جس زمانے میں یہ سارا پروگرام ہوا, اس وقت کے ستاروں کے بننے کا عمل جاری تھا, گلیکسیز کے بننے کا عمل جاری تھا, ستارے ٹوٹ رہے تھے, بکھر رہے تھے, ان کے ٹکڑے سارے میں پھیل رہے تھے. انہیں ٹکڑوں نے کچھ نے گھومنا پھرنا شروع کیا کسی ایک بڑے ٹکڑے کے گرد, اور پھر وہ آہستہ آہستہ پلانیٹری سسٹم بنا ہوا, کچھ گلیکسیز بنی وغیرہ. تو بس شارٹ میں یہ سمجھ لیے کہ ہمارے پاس کچھ گلیکسیز ہیں. دیکھیے 20 منٹ کے ٹائم میں میں اس سب
आपको पता भी नहीं चलता, बस एक आइडिया दे सकता हूँ। तो ये वो जगह है जहाँ हम सितारे पैदा होते हैं, और जब कोई चीज पैदा होती है तो मरना भी है उसे। तो ये किस सितारों की लाइफ साइकिल है, ये किस तरह सितारे पैदा होते हैं, किस तरह मरते हैं। तो बस ये समझिए कि यहाँ ये सितारा पैदा हुआ, मुख्तलिफ तरीके सितारे बनने के, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है उसका मास कितना है। मास के हिसाब से सितारों की मौत होती है, जैसे जैसे मास होता है उस हिसाब से मौत होती है। तो जब एक सितारा मरता है, सितारा मरता है तो क्या होता है, किस तरह से वो मरता है? तो जितने भी सितारे हैं आसमान में वो सब न्यूक्लियर फ्यूजन के जरिए अपना फ्यूल पैदा करते हैं और उससे वो चलते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है कि हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होती है और खूब सारी कार्बन खाली होती है। तो सितारे के अंदर आमतौर से इस तरह की चीजें होती है, हाइड्रोजन हीलियम कार्बन निकल ऑक्सीजन सिलिकॉन आयरन वगैरह। तो जब सितारे की मौत होती है कब होती है, जब वो अपना सारा न्यूक्लियर फ्यूल जाया कर देते हैं। तो सबसे पहले हाइड्रोजन जाया होती है, खत्म होती है, उसके बाद हीलियम खत्म होती है, और इसका आहिस्ता आहिस्ता होते होते जब बिल्कुल कोर में आयरन रह जाता है तो आयरन जो है सितारे के लिए जहर का काम करता है, सितारा फौरन फट जाता है। तो उसके फटने से जो चीजें उसके अंदर मौजूद है वो सबकी सब स्पेस में आती है। तो इन्हीं सितारों के फटने के अमल से हमारी जमीन, यानी हमारी जमीन जो बनी है वो स्टारडस्ट से बनी है। जितनी भी चीजें सितारों में मौजूद है वो सारी की सारी हमारी जमीन के अंदर मौजूद है। एक आयत कहती है, और हमने आसमान से लोहा उतारा, वमा अंजलना, आसमान से हमने उतारा। तो ये जब तक आप एस्ट्रोफिजिक्स नहीं पढ़ेंगे आप नहीं समझ सकते कि आसमान से लोहा कैसे उतरा। आसमान से लोहा ऐसे उतरा जब सितारों की मौत होती है तो लोहा उनमें से निकलता है, उसी वो भी लोहा हमारी जमीन के अंदर। ये वो थ्योरी की पिक्चर है कि बिग बैंग से कैसे यूनिवर्स शुरू हुआ, टी इक्वल टू जीरो पे शुरू हुआ था टाइम डिले, और टी इक्वल टू टेन स्टार माइनस 43 सेकंड पे पहला पार्टिकल क्रिएट हुआ, जिसको हम टाइम के जमाने में एक बोसोन कहते हैं। और इसी तरह से कहानी चलती रहती है, और हमारे पास प्रेजेंट यूनिवर्स जो है वो 14 अरब साल हो गए, यानी जब से बिग बैंग हुआ जब से अब तक जो टाइम गुजरा है वो 14 अरब साल का हुआ। तो हमारी ये डिफरेंट फेजेस है एवोल्यूशन के, इक्वल टू जीरो पे बिग बैंग हुआ, फिर उसके बाद गैलेक्सीज का फॉर्मेशन वगैरह हुआ, पहला पार्टिकल बना, और ये 3 मिनट पे टी इक्वल टू 3 मिनट पर भी बहुत गर्म था यूनिवर्स। फिर 3 लाख साल से पे जब टाइम था तब उस वक्त देखिए दर्जा हरारत कितना था, 10,000 डिग्री सेंटीग्रेड, तब इलेक्ट्रॉन कंबाइन किया प्रोटॉन से, और फिर ये साइकिल चलती रही आहिस्ता आहिस्ता, और अल्टीमेटली ये 4 अरब साल मतलब 3 लाख साल और 4 अरब साल के बीच में ये सारी गैलेक्सीज का एवोल्यूशन हुआ, स्टार्स का एवोल्यूशन हुआ, प्लैनेट का सिस्टम हुआ, और जब प्लैनेट का सिस्टम हुआ तो जाहिर है हमारी जमीन भी बन गई। तो अभी ये जो हमारे पास होती है 14 अरब साल है तकरीबन 4.5 अरब साल उम्र है हमारी जमीन। जब ये जमीन बन गई तब उस पर किसी ना किसी ने तो रहना, मतलब बिना मुझे नहीं बनाया था हमने सामने को, तो जिसने रहना है उसी को यहाँ जिक्र है और उसी को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन, उसके लिए मैं थोड़ी माजरत भी करूँगा, इससे पहले 5-10 मिनट लगेंगे। अल्लाह ताला फरमाता है इसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया और इसी में हम तुम्हें लौटाएंगे और इसी से हम तुम्हें दूसरी मतलब या दोबारा निकालेंगे। तो जो जमीन है इसी में इसी जमीन की मिट्टी से इंसान की पैदाइश होती है। पुराने करीम देखिए, पुराने करीम पे जो भी आयतें लिखी हैं इसकी उसको तो हमने यकीन नहीं करना है कि 100% सही है। अगर वो हमारी समझ में इस वक्त नहीं आती तो यकीनन हमारे पास अभी इतनी नॉलेज नहीं आई है जो हम इनको सही से समझ सकें, लेकिन ये 100% दुरुस्त है। ट्रांसलेशन में या इंटरप्रिटेशन में हो सकता है थोड़ी बहुत हो, तो यहाँ पर जो भी इंटरप्रिटेशन है मेरा अपना साथी है, जरूरी नहीं आप उससे एग्री करें।
لیکن قرآن کریم کی آیات کا تو ایگری کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ سورہ آپ کس طرح سے تبدیل ہوئی؟ جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے ایک انسان پیدا کرنے والا ہوں, تو یہاں پہ لفظ آیا بشر خالق بشر من طین, مٹی سے. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سو جب میں اس کی تکمیل کر دوں اور اپنے روح لوگوں کو تو اس لیے سجدے میں گر جاؤ. پھر دوسرے سورہ نام میں چیپٹر 6 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے وہی ہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا. تو ہماری پیدائش کس سے ہوئی ہے؟ مٹی سے. وہ مٹی کیسی ہے؟ من تین, تین سے مطلب. پھر آگے سورہ مومن میں عطا فرماتا ہے اور ہم نے انسان کو مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ, مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا. پہلے کہا مٹی سے پیدا کیا, پھر مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا. نصیب یہ ہے کہ سورہ صافات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے, وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا, تو اب یہاں پر مٹی کے لفظ ہوا ہے تراب. مختلف الفاظ استعمال ہوئے مٹی کے لیے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح کی مٹی سے ایکچولی حضرت انسان کی تخلیق ہوئی. تو تراب بھی آ گیا. پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِنْ طِينٍ لَازِبٍ, ہم نے انہیں مضبوط مٹی سے پیدا کیا. مضبوط مٹی سے پیدا کیا. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ, اور ہم نے انسان کو سوکھی ہوئی مٹی سے, سیاہ کیچڑ سے جو کہ فرمنٹڈ ہو چکا, جو کہ متحیر ہو چکا تھا, پیدا کیا. ہم نے انہیں مضبوط مٹی سے پیدا کیا. مضبوط مٹی سے پیدا کیا. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ, اور ہم نے انسان کو سوکھی ہوئی مٹی سے, سیاہ کیچڑ سے جو کہ فرمنٹڈ ہو چکا, جو کہ متحیر ہو چکا تھا, پیدا کیا. مزید اس میں اور چیزیں آ گئی, تین, تین لازم, تراب, سلسال کر فخار. اب دیکھیے سورہ رحمان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خلق الانسان من سلسال کر فخار, اس نے انسان کو ٹھیک ہی جیسی سوکھی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. تب ان ساری چیزوں کو اینالائز کی کہ پہلے تو انسان بن گئے, ہے نا, اس چیزوں سے پتہ مٹی کی مختلف فارمز ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ صرف اس نے انسانی کو نہیں, یعنی آدمی کو نہیں بنایا, اس کے ایک جوڑے کو بھی بنایا. تو یہ یہاں پہ مانا ابلیکیشن کا ذکر ہے. وہی ہے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس سے آرام حاصل کر سکے. تو پورے قرآن میں جیسے میں نے ڈھونڈا یہ تو لکھا ہوا ہے کہ آدم ہی سے اس کا جوڑا پیدا کیا گیا ہے. یہ تو فرسٹ کریشن ہے. اس کے بعد پھر یہ آیا ذکر کہ بھائی اس کے بعد پھر ایک سائنٹیفک طریقہ ڈیولپ کر دیا کہ دونوں کے میل ملاپ سے اس طرح سے اولادیں ہوں گی, وہ ایک سائنٹیفک طریقہ ہو گیا. لیکن حوا کو کیسے کریٹ کیا گیا فرام آدم, اس کا ذکر کہیں نہیں ملا. بائبل میں اس کا ذکر ہوتا ہے کہ ماما حوا جو ہے وہ آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے کریٹ کر دی گئی تھی. تو اگر خلدے کو مان بھی لیا جائے کہ یہ چیز صحیح ہے کہ بائیں پسلی سے عورت کا کریشن ہوا, تو اگر آپ پسلی کی بناوٹ دیکھیں تو پسلیاں بہت نرم چیز ہوتی ہیں, اگر آپ انہیں موڑیں گے ایسے گے تو بیچ میں سے چپک جائیں گے, ٹوٹ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ چاہتا تو عورت کا کریشن اکارڈنگ ٹو بائبل سر سے بھی کر سکتا تھا اور پاؤں سے بھی کر سکتا تھا. تو نہ تو عورت کے سر پہ بٹھانا ہے نہ پاؤں میں رکھنا ہے, آپ کو تمیز کے ساتھ رکھنا ہے, کیونکہ ساتھ زور کریں گے وہ ٹوٹ جائے گا. اور بائیں پسلی سے پیدا کیا, دل بائیں طرف جو ہوتا ہے تو دل کے نزدیک ترین رہتا ہے. لیکن مجھے قرآن میں یہ ذکر کہیں نہیں ملا کہ ماما حوا کو کس طرح سے پیدا کیا گیا, یا جیسے آدم کے لیے کہ اسے ڈفرینٹ قسم کی مٹی سے تخلیق کی گئی, لیکن ماما حوا کے لیے کہیں نہیں ملا. یہ صرف بائبل میں ہے کہ انہیں بائیں پسلی سے پیدا کیا. لیکن میں ہمیں اس سے قرض بھی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ جانے. تو دیکھیے پھر یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس نے تم کو ایک ہی اصل سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا پیدا کیا, اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پیدا ہیں. تو اب یہ طریقہ بتا دیا کہ کس طرح سے باقی کریشن ہوا ہے.
पहले अदम अलैहिस्सलाम को बनाया मिट्टी से, फिर मामा बाबा को दीवे से निकाल दिया, अब फिर दोनों के एक तरह से दोनों के लेयर से किस तरह से प्रोग्राम होगा कि पहले हमने लुत्फा बनाया, लुत्फा लुत्फा बनाया, लुत्फा गोश्त चलाया, अंडे चाय वगैरह वगैरह, और फिर अच्छी सूरत में बना के खड़ा कर दिया। लेकिन सारी चीज तो असली जो है वो वहीं से आई कि बना कैसे देखिए, पहले बना तीन जिसको हम कहते हैं मट्टी, दूसरा है तीन नाजिब मजबूत मट्टी, तीसरा है सुलालत मिन तीन यानी मिट्टी के खुलासे से, चौथी बात तुराब जिसका मतलब है मिट्टी नई खान जमीन गर्द, ठीक जैसी सूखी हुई मिट्टी जिसको आप कहते हैं क्ले लाइक टाइप ऑफ पॉटरी यानी जो कुम्हार चाकू बर्तन बनाता है उस तरह की जो क्ले होती मिट्टी, और फिर सलसालिन मिन हमाई मशरूम इस तरह की मिट्टी जो सूखी हुई हो या सिया कीचड़ हो जो कि फर्मेंटेड हो चुका हो या मुदाफायर हो चुका हो, तो इस तरह की मिट्टी से बना है। तो ये सारा और मैंने सबसे पहले जो मैंने आपको आया दिखाई उसमें लिखा है इसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया और तुम्हें इसमें लौटा दिया और इसी में तुम्हारा दूसरी दफा भी निकाल है, इसका मतलब ये इसी जमीन से सारी मिट्टी हासिल की गई, जितनी भी डिफरेंट तरह की मिट्टी थी इसी जमीन से हासिल की गई, क्योंकि इसी कुरान में लिखा है इसी जमीन से हमने तुम्हें पैदा किया। तो अब जमीन के अंदर जो जो चीजें हैं वो इंसान के अंदर पहुंच जाए, तो इंसान जो है ये साइंस के तौर पर प्रूव हो चुका है कि हम जो है सितारों की धूल से बने, 92% हमारे अंदर जो कंटेंट है वो स्टार डस्ट के है, जो कुछ जमीन में पाया जाता है वो सारा का सारा हमारे अंदर तकरीबन मौजूद है। तो किस तरह से मौजूद है आइए इस तस्वीर को देखिए, ये जमीन के अंदर ये चीजें मौजूद है, ऑक्सीजन इतने परसेंट, अच्छा ये परसेंटेज जो है ये मास के हिसाब से है यानी जो जमीन का मास है उसके हिसाब से परसेंटेज है, तो इंसान की परसेंटेज का यही है जो इसमें 65% है, तो जो ह्यूमन बॉडी का मास है एवरेज ह्यूमन बॉडी का जो मास है उसके हिसाब से परसेंटेज है, यानी अगर छोटे बच्चे होगा तो उसके मास से निकालेंगे तो इतने परसेंट इसमें ही है। तो ये सारी चीजें क्यों है इस तरह से, तो आइए देखते हैं कि क्या इनका कंपोजिशन है। ऑक्सीजन किस जरूरी है भाई, कार्बन भी जरूरी है हमारे लिए, हाइड्रोजन जरूरी है 10% हाइड्रोजन है, 3% नाइट्रोजन, कैल्शियम 1.5%, फास्फोरस इतने परसेंट, पोटेशियम 0.35%, सल्फर 0.25%, सोडियम 0.15%, मैग्नीशियम 0.05। आप देखिए पांच चीजें कितनी कम है लेकिन उसके बावजूद भी जिंदगी के लिए कितनी जरूरी है, सिलिकॉन 0.026%, जो कि बोन की हेल्थनेस के लिए बहुत जरूरी है, हालांकि कितना छोटा अमाउंट है मास के हिसाब से परसेंटेज कितनी कम है लेकिन बोन्स के लिए जरूरी है। फ्लोरीन 0.0037%, जो कि हमारे हड्डियों और दांतों के लिए जरूरी होती है, कॉपर 0.001%, इसी तरह से आयरन 0.006%, जो कि ब्लड के अंदर होता है और ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट के लिए जरूरी होता है, इसी तरह से जिंक, फिर और देखिए एल्युमिनियम 0.0008%, जो कि कुछ एंजाइम्स के बनाने में जरूरत पड़ती है इसकी, और इसी तरह से ये प्रोग्राम चलता रहता है। तो वो सारी चीजें जो सितारों में मौजूद हैं और जो जमीन के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि जमीन जो है सूरज की धूल सितारों की धूल से बनी है, तो वो भी सारी चीजें जो हमारी बॉडी का मास है उससे परसेंट के हिसाब से हमारी बॉडी में मौजूद है। तो हम ये कह सकते हैं बिल्कुल साइंस के तौर पर ये साबित हो सकता है, हो गया है बल्कि इंसानी मिट्टी ही से बना है, क्योंकि जमीन में जो मिट्टी थी उसकी जो सारी फसलते हैं वही सारी फसलते हमारे अंदर है, केमिकल कॉम्बिनेशन वाली अच्छी बुराई वाली फसलते नहीं। बस ये खत्म कर रहा हूँ इसलिए देख जल्दी जल्दी चल रहा है। देखिए फिर मैं उसी आयत पे आता हूँ कि हमने इंसान को मिट्टी के खुलासे से पैदा किया, तो आपने यहाँ देखा कितनी परसेंटेज जो है एक महसूस परसेंटेज है, हर उसकी जो हमारे जिस्म के लिए जरूरी है। जैसे मिसाल के तौर पर हमें 120 ग्राम पोटेशियम चाहिए, अब अगर ये कम हो गया तो क्या होना है, मसल क्रैम्प हो जाएगा, फैटी हो जाएगा, इंटेस्टाइन प्रॉब्लम हो जाएगी और पल्पिटेशन हो जाएगा। डॉक्टर साहब हजरात यहाँ बैठे हुए खूब सारे, तो मैंने कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है,
تو آپ یہ دیکھیں کہ جتنی بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں رکھی ہیں وہ سب ایک صحیح پروپورشن میں رکھی ہیں. اگر یہ صحیح پروپورشن ذرا سا بھی گڑبڑ ہو جاتا ہے تو پھر ہم اس سے بیمار ہو جاتے ہیں, ہیلدی نہیں رہ پاتے. اسی لیے ہم کہہ سکتے ہیں یقیناً ہم نے اللہ رب العالمین انسان ابھی آسانی پر بھی اور ختم کرنے سے پہلے ایک سلائڈ اور دیکھوں گا ضرور. یہ دیکھیے یہ جو ہمارا امیون سسٹم ہے باڈی کا, اس کو ذرا دیکھیے. اور مجھے اس کانفرنس میں شرکت سے پہلے ہی بتایا گیا تھا کہ اس کا جو مین تھیم ہے وہ یہ ہے کہ سائنس ہم سب کے لیے. تو اسی لیے میں نے جان بوجھ کے یہ مضمون چنا ہے یہ والے چیزیں کہ یہ چیزیں تقریباً سبھی کے کام کی اور سب کی سمجھ میں بھی آ جاتی ہیں. اس میں کوئی بہت زیادہ میتھمیٹکس نہیں ہے اور نہ کوئی بہت زیادہ فزکس وغیرہ ہے. تو دیکھیں پہلے دیکھیے آپ سب سے پہلے اوپر دیکھیے یہ ہماری آنکھوں کے یہ آئی لیشز اور پتلیاں اور یہ پلکیں جسے کہتے ہیں پلکیں وغیرہ. تو یہ سب اور پلکوں کے اوپر جو بالے سب اس لیے ہے تاکہ جو باہر سے دھول مٹی اڑ رہی ہو جم سال ہے ان سے حفاظت. تو یہ آپ کو سوچنا نہیں پڑتا, آپ چلے جاتے ہو اس پورٹل پر سامنے سے کوئی کیڑا ہے الگ ہو کچھ کرنا نہیں پڑتا آپ کو, آپ کو الگ سے جھٹکانا نہیں پڑتا آٹومیٹک. تو یہ آٹومیٹک نظام جو اللہ تعالیٰ نے رکھے ان کے بارے میں دیکھیے. چھینک آتی ہے یا کھانسی ہے اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کے منہ میں راج ہے اس کے اندر کچھ انزائم ہوتے ہیں جو کہ نہیں ادھر آ گئے چھینکنا, اس سے آپ جو دس آپ کے پھیپھڑوں میں گھس جاتی ہے وہ باہر نکل جاتی ہے. تو جیسی کوئی چیز اگر آپ کی ناک میں سر ایک دم چھینک آئے یا کھانسی وہ فوراً ڈسٹ کر. تو یہ آٹومیٹک نظام ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنایا. پھر دیکھیے اگر کہیں پہ تھوڑا سا جسم کا کوئی سا حصہ کٹ جاتا ہے تو تھوڑی دیر بعد خون خود بخود جم جاتا ہے. پرابلم پہلے سے ہی نہیں ہے تو یہ خود بخود جم جاتا ہے. تو اس سے تاکہ جو زخم ہے وہ خود بخود فوری طور پر بڑھ جائے, بعد میں آپ اس کو ڈاکٹر کو دکھاتے رہیں وہ الگ نہ ہوتا ہے. یا جیسے اسکن ہے یہ آپ کے پورے چہرے پر, تو یہ اسکن کیا کرتی ہے یہ آپ کو ایک بیریئر کا کام کرتی ہے, جو چھوٹے چھوٹے جراثیم ہوتے ہیں وہ آپ کے جسم کے اندر گھسنے نہ پائے, وہ پینیٹریٹ کر کے گھسنے نہ پائے ان سے کرتے ہیں. اسی طرح سے آپ کے اسٹمک میں کچھ انزائمز ہوتے ہیں جو ایسڈز ہوتے ہیں کہ اگر آپ نے کوئی غلط چیز کھا لی ہے تو وہ اس کو ٹھیک ٹھاک کر دے گھول گھا کر کے. اور ایک چیز جو میں یہاں دو ادھر ڈاکٹر بیٹھے ہیں, ایک ادھر عابد مریض اور عبد المریض دونوں پیشے سے ڈاکٹر ہیں, تو ڈاکٹر کے حساب سے دیکھے ذرا ان لوگوں کے حساب سے دیکھے کہ یہ آنکھوں میں آنسو آتے ہیں ان میں کچھ ایسے انزائمز ہوتے ہیں جو بیکٹیریا کو کل کرتے ہیں. تو میں ایسے ہی ان سے ذکر کر رہا تھا آنکھوں والے ڈاکٹر صاحب سے, تو انہوں نے تو سارے میرا مذاق اتنا کر دیا. انہوں نے کہا کہ اگر آپ صدمے سے روتے ہیں تو بائیں آنکھ سے آنسو نکلتے ہیں اور خوشی سے روتے ہیں تو دائیں آنکھ سے آنسو نکلتے ہیں. میں نے کہا تو ہم جیسے بھی لوگ انہوں پہلے سوچیں گے کہ یار یہ آنسو نکلا کدھر سے, بائیں طرف سے نکلا کہ بائیں طرف سے نکلا, اس کے بعد پھر ڈسائڈ کریں گے کہ بھائی ہمیں تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے جن کے لیے ہمیں کوئی افورڈ نہیں کرنا پڑتا, باقی چیزوں کے لیے ہمیں حاصل کرنے کے لیے افورڈ کرنا پڑتا ہے. یہ آٹومیٹک نظام ہے. تو یہ ساری چیزیں جب ہی کرائیں گے جب آپ قرآن کی آیتوں پر سنجیدگی سے غور و فکر کرو, انہیں سمجھ ہو گئے انہیں سمجھ کے پڑھو گے. اور دیکھیے جب تک آپ قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھیں گے آپ عمل کر ہی نہیں سکتے. ابھی انہوں نے کہا تھا کہ پورا پورا قرآن یہ جو ہوتا ہے اور مطلب بالکل نہیں جانتے, آپ سب کے سب تراوی پڑھنے جاتے ہیں یا اللہ دنیا زمانے کی چیزیں ہم سمجھ سوچتے ہیں ساری چیزیں طے کر کے آتے ہیں تراوی میں سوچیں گے وہاں ڈسائڈ کریں گے کیا کرنا. تو جب ہمیں کوئی چیز سمجھ میں ہی نہیں آ رہی تو ہم اس پہ عمل کیسے کریں؟ تو میرے اس طرح کے لیکچرز کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ شاید آپ میں انٹرسٹ جاگے, سائنٹیفک انٹرسٹ جاگے کہ قرآن کو پڑھیں. تو ایسا نہیں ہوتا کبھی بھی کہ آپ کبھی کسی ڈکشنری کو کھولے اور اس میں ایک لفظ کے میننگ دیکھے, تو کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے صرف وہی لفظ دیکھا اور اس کا ڈکشنری بند کر دیا. آپ اوپر کا بھی لفظ پڑھتے ہیں اور نیچے کا بھی لفظ پڑھتے ہیں. تو جب آپ اس طرح کی آیتوں پر غور کرو گے تو اوپر بھی پڑھو گے کیا لکھا ہے, نیچے بھی پڑھو گے کیا لکھا ہے. تو ان میں سے کوئی سی ایک آیت ہو سکتا ہے آپ کے مطلب کی ہو. میرا مقصد یہ ہے.
आखिर में आखिर लगाना होंगे कहने से पहले आई विल शो यू वन स्लाइड सूर्य बकरा वाला सवाल पाला फरमाता है इनायत करता है समझ जिसको चाहे और जिसको समझ मिली उसको बड़ी खूबी मिली और नसीहत वही लोग कबूल करते हैं जो अकल वाले हैं वाखर दावा है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और कुछ अगर आपके सवाल जवाब पूछते हैं तो प्लीज़ राइट टू मी ऑन माई ई मेल इस ई मेल को नोट कर लीजिए जिसको भी जो कोई सवाल हो इस बारे में या एस्ट्रो फिजिक्स या कॉस्मोलॉजी या क्वांटम के हवाले से जो भी सवाल हो मुझे लिख के भेजें मैं इंशाल्लाह उसका जवाब देने की कोशिश शुक्रिया सर वाकई आपका लेक्चर बहुत ही दिलचस्प था लेकिन वक्त की कमी की वजह से आपको काफ़ी शॉर्ट करना पड़ा उसको हाज़रीन ये सिर्फ स्कूल ऑफ साइंसेस के लिए ही नहीं बल्कि हम सब के लिए एक खुशनसीबी है खुशनसीबी की बात है कि आज उर्दू यूनिवर्सिटी में मोहब्बे उर्दू की के हाथ में है जो हमारे शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं मेरी मुराद हमारे शेखुल जामिया से है जिनकी रातों दिन की मेहनत कोशिश और लगन की वजह से हम अपनी यूनिवर्सिटी में दूसरी बार उर्दू साइंस कांग्रेस अमल में लाए हैं अब मैं क्योंकि टाइम की बहुत कमी है तो इस वजह से बग़ैर किसी इंतज़ार के मैं अपने शेखुल जामिया अली जनाब डॉक्टर मोहम्मद असलम परवेज साहब से अदबन गुजारिश करूँगी कि वो अपना सदारती खुतबा पेश करें इस वक्त तो यकीनन आप लोग बड़े धड़कते दिलों से इंतज़ार कर रहे होंगे कि आप पता नहीं कितना वक्त लगे मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम उन मुकर्रीन का जो इस पैनल में शरीक रहे और बिलाशुबा हर एक की खिताब और तकरीर जो थी वो इस लायक थी और है कि उस पर गुफ्तगू हो और मैं चाहता भी था लेकिन ये मुमकिन इस वक्त नहीं है क्योंकि लंच का वक्त लेट हो रहा है और हमें यानी अगला सेशन भी शुरू करना है तो मैं अपनी बात को इस वक्त मैं कह सकता हूँ कि मौखर करता हूँ और अगर मौका मिला तो वैलिडिटी सेशन में इन बातों को कुछ ज़िक्र करूँगा लेकिन मैं इसको सिर्फ शुक्रिया के साथ इस बात को ख़त्म करता हूँ और अगर आपकी इजाज़त हो तो वक्त को मज़ीद बचाते हुए मैं इस सेशन के इख्तिताम का ऐलान करता हूं और आप सबसे दरख्वास्त करता हूं कि लंच के लिए शुक्रिया